پکھا بند کر دیں. اللہ بٹن بند کر. ٹھیک ہے. تھوڑا قریب کرو نا. چلو اللہ اللہ الحمد للہ الذی بدیع السماوات والارض والشکر للہ الذی جعل الشمس ضیاء والقمر نورا. احمد محمد قرۃ عینی بک یا رسول اللہ، بسمی یا رسول اللہ، ادرکنی یا رسول اللہ. مصطفیٰ خیر الورا، نور الہدی، فخر الرسل والانبیاء، صدیقہ اہل الصفا، سبحان اللہ، صدیقہ اہل الصفا، سبحان اللہ، الذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المؤمنون حقا، صدیقہ اہل الصفا، سبحان اللہ، فاروقہ ذو الاجتبا. کیا بات ہے، بہت خوب. الحق ينطق على لسان العمر بن الخطاب، فاروقہ ذو الاجتبا. سبحان اللہ، اللہم اعز الاسلام بعمر بن الخطاب، فاروقہ ذو الاجتبا. سبحان اللہ، عثمانہ عین الحیاء، المرتضی بحر الکرم، یطعمون الطعام علی حبہ مسکینا و یتیما و اسیرا. المرتضی بحر الکرم. ادھر صدیق اکبر پر صداقت ناش کرتی ہے، ادھر فاروق اعظم پر عدالت ناش کرتی ہے، ادھر عثمان غنی پر شرافت ناش کرتی ہے، ادھر عثمان غنی پر حیا رشک کرتی ہے، علی المرتضی پر بھی شجاعت ناش کرتی ہے، حسین ابن علی پر بھی شہادت ناز کرتی ہے. زہراء بدعۃ نورہ، سبطاء سر سرورہ، اماء فی منشورہ. زہرا و طاہرہ ہے، طہارت کو ناز ہے، زہرا و عابدہ ہے، عبادت کو ناز ہے، زہرا کی ہر قیام پہ قدرت کو ناز ہے. والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما. زہرا کے ہر قیام پہ قدرت کو ناز. وہ خود نہیں امام، امامت کو ناز ہے. من ندانم عز و شان فاطمہ، کعبہ من آستان فاطمہ. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل ان کانت لکم الدار الآخرۃ عند اللہ خالصۃ من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین ولن تمنوه ابدا بما قدمت ایدیہم واللہ علیم بالظالمین. قال اللہ تبارک و تعالی انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. صدق اللہ مولانا العظیم و صدق رسولہ النبی الکریم الامین. قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی
या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। जी दरूद बुलंद आवाज़ से पढ़ें। सलातो व सलाम अलैका या सय्यदी या पीछे से दरूद की आवाज़ नहीं आ रही है। सलातो व सलाम अलैका या सय्यदी या बैज उतारते ना, ऊपर मोहम्मद लिखा हुआ है। फिर पढ़ें सलातो व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या ज़ेब मसनद सदारत सय्यदुस सादात फ़ख्र सादात सादात इकराम, अल्लाह इनका साया हमारे सरों पे सलामत रखे। पिछले साल की तरह इस साल भी बड़ी मोहब्बत के साथ, बड़े प्यार के साथ, बड़े ही खूबसूरत आलम दीन क़िबला मुफ्ती मोहम्मद आरिफ सत्तार क़ादरी दामत बरकातुहुल आलिया, आपने तो कमाल ही इस दफ़ा करम किया कि आस्ताने पे तशरीफ़ ले आए, गरीब खाने आप तशरीफ़ ले आए और आज की इस तारीख़ का हुक्म फरमाया। तो बंदा नचीज़ हकीर आपकी जूतियों में बैठने के भी काबिल नहीं, सजा के मिंबर पे आप बैठा देते हैं। अल्लाह इनकी उम्र दराज फरमाए, आमीन कहते हैं। और क़िबला मुफ्ती मोहम्मद काशिफ जमील अल क़ादरी, आप तो कमाल का खिताब फरमाते हैं। आज आपने मलफूज़ात जो इमाम अली मुकाम की शान में, सुभान अल्लाह, और वैसे हमें शक ही नहीं कि ये ख्वाजा मोइनुद्दीन ने ही फरमाया है, हमें बिल्कुल शक नहीं है। तो आपने मेरे मुर्शिद का नाम मोइनुद्दीन बादशाह का नाम लिया, अल्लाह हज़रत की उम्र दराज फरमाए। और मैं आज बड़ा हैरान हुआ कि पिछले साल की तरह और पिछले साल से ज़्यादा मोहब्बतों के साथ अल हाफ़िज़ अल क़ारी मोहम्मद असद अत्तारी साहिब आप जीटी रोड तक तशरीफ़ लाए, तकलीफ़ आपने फरमाई, अल्लाह आपकी उम्र दराज फरमाए, आमीन कहते हैं। और हज़रत मुदर्रिस आपने पानी पिलाया आते ही, अल्लाह आपकी उम्र दराज फरमाए। शेख ग़ुलाम हैदर साहिब आप भी इंतज़ामिया का हिस्सा हैं, अल्लाह आपकी उम्र दराज फरमाए, आमीन कहते हैं। अब दीगर उलमा के नाम अगर मेरे सामने होते मैं बड़ी मोहब्बत के साथ लेता। आप इजाज़त दें कुरान पाक पढ़ना शुरू किया जाए। देखें, पिछली दफ़ा मैं पहली दफ़ा हाज़िर हुआ तो अभी अंडरस्टैंडिंग नहीं थी। अब आप समझते हैं कि मैंने घंटा, आधा घंटा, 35 मिनट, 30 मिनट, 40 मिनट, 50, 60 मिनट, जितनी देर भी मैं आपकी खिदमत में बैठा रहा, हम किसी न किसी आयत पे ही बात कभी कभी कोई रवायत अगर आ जाती है तो मैं वैसे कोशिश करता हूँ कि अगर कोई रवायत आए तो वो किताब मेरे पास मौजूद हो, तो अगर ना हो तो मुझे माफ़ कर दीजिए, लेकिन कुरान के लिए हवाले की ज़रूरत नहीं है। कुरान तो मैं बरकत के लिए अपने साथ रखता हूँ, वगरना इसके लिए रेफरेंस ना भी दिया जाए, आयत पढ़ने के बाद उस आयत पे ईमान लाना मर्द मोमन पे वाजिब हो जाता है। तो मेरे दोस्तों, आप मेरी तबीयत से आशना हैं कि मिलाद आ जाए तो हम रसूलुल्लाह को कुरान से पढ़ते हैं, रबीउस्सानी आ जाए तो हम गौसे आज़म को कुरान से पढ़ते हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का दिन आ जाए तो हम कम अज़ कम अबू बकर को भी कुरान से पढ़ते हैं। पिछले दिनों मैंने अपनी जामिया में फ़ारूक आज़म पे 1.5 घंटे कुरान पढ़ा है। हम फ़ारूक आज़म को पढ़ें तो भी कुरान से पढ़ते हैं। भाई, जब हम अपने अब्बे की भी फजीलत पढ़ें ना, अपने अब्बे की, तो हम अपने अब्बे की भी फजीलत कुरान से ही पढ़ते हैं। तो जब हम इतना कुछ कुरान से पढ़ते हैं, कैसे हो सकता है कि हुसैन का जिक्र हो और हम कुरान से ना पढ़ें? आज हम इमाम
مقام علی مقام کو بھی قرآن سے ہی پڑھیں گے۔ جامعہ نظامیہ کے خوبصورت علماء تشریف فرما ہے۔ میرے دوستو، محرم کو مورخین نے، محدثین نے بڑے واقعات کے ساتھ منسوب کیا ہے۔ مجھے پتہ ہے آپ تھکے ہیں، آج 8واں دن ہے، میں بڑا اچھا سمجھتا ہوں، آپ لوگ 7 دن سے سنتے آ رہے ہیں، اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ میرے سے پہلے بڑے بڑے خوبصورت اور ولی اللہ قسم کے علماء خطابات کر کے گئے ہیں، میں تو ان کی جوتیوں میں بیٹھنے کے بھی قابل نہیں۔ میرے دوستوں، مورخین نے، محدثین نے محرم کے ساتھ بڑے بڑے واقعات کو منسوب کیا ہے۔ بیٹا میری طرف بی کنسنٹریٹ یور مائنڈس ٹورڈز دا ہولی قرآن پاک کی طرف، اب ادھر ادھر نہیں دیکھنا۔ مورخین نے محرم کو حضرت ابراہیم سے کے ساتھ بھی منسوب کیا ہے، جناب یونس اور مچھلی کے ساتھ بھی منسوب کیا ہے، جناب اسماعیل سے بھی منسوب کیا جاتا ہے، حضرت یوسف کے ساتھ بھی محرم کو منسوب کیا جاتا ہے۔ بڑے واقعات ہیں جن کے ساتھ محرم کو منسوب کیا جاتا ہے، لیکن یارہ کیسی کمال بات ہے کہ محرم کا چاند جب بھی طلوع ہوتا ہے نا، بندوں کے ذہن میں ایک ہی نام آتا ہے، حسین ابن علی۔ ایک ہی نام بندوں کے ذہن میں آتا ہے، حسین ابن علی۔ میں نے پچھلی دفعہ بھی عرض کیا تھا کہ اگر ہم 36 جملے اسی طرح بولتے رہیں گے تو میں کافی ٹائم ایسے ہی لے جاؤں گا، لیکن ہم بلا تاخیر قرآن کی آیت کی طرف آئیں۔ سورہ بقرہ کی آیہ کریمہ میں نے تلاوت کی ہے، یہ 2 نمبر سورہ ہے، اس کی 2 آیتیں تلاوت کی ہیں، ایک آیت کا نمبر 94 ہے اور دوسری آیت کا نمبر 95 ہے۔ ہم انہی دونوں آیتوں پہ آج گفتگو کریں گے۔ آپ کے اشتہار پہ بھی موضوع قرآن اور صادقین لکھا ہوا ہے، تو آج ہم قرآن سے صادقین پڑھیں گے۔ دیکھیں یہ ٹھنڈا سبحان اللہ گھر لے جو، کہیں اور کام آ جائے گا، کل شریف پہ کام آ جائے گا، ختم پہ کام آ جائے گا، اصال ثواب پہ کام آ جائے گا۔ اگر میرے سامنے بیٹھ کے قرآن سننا ہے، آنکھیں کھول کے، ذہن بیدار کر کے، سینے کا زور لگا کے کہو سبحان اللہ۔ ارشاد ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ان کانت لکم الدار الآخرہ۔ یہ قل کا کیا معنی ہے؟ شاباش، قل کا معنی کریں، کہہ دیجئے، بتا دیجئے، ارشاد کر دیجئے۔ میں عرض کر رہا ہوں ہم جتنی دیر بیٹھیں گے ہم آیتوں پہ بھی بحث کریں گے۔ جی قل کا کیا معنی ہے؟ کہہ دیجئے، بتا دیجئے، ارشاد کر دیجئے۔ جی بالکل ٹھیک ہے، لوگوں نے یہی معنی کیا ہے، کہہ دیجئے، بتا دیجئے، ارشاد کر دیجئے، کہہ دے۔ اگر کوئی سنی ہے سبحان اللہ کہہ لیتے ہو؟ سنیوں کے امام اعلیٰ حضرت عظیم البرکت الشاہ احمد رضا خان بریلوی نے جبہ ادب پہن کے اس کا ترجمہ کیا، قل فرما دیجیے۔ بڑا فرق ہوتا ہے کہہ دیجیے اور فرما دیجیے، میرا محمد فرما دیجیے۔ اچھا ویسے میں عرض کروں، اللہ تو سمیع ہے، تو بصیر ہے، ویسے خود بھی کہہ سکتا ہے۔ اچھا چلو نہیں رکتا، میں آگے چلتا ہوں، نہیں رکتا میں آگے چلتا ہوں۔ قل، اللہ تو خود کیوں نہیں کہتا؟ اللہ فرمایا ہم نہ پہلے کسی سے کہہ رہے تھے، نہ آج کسی سے کہہ رہے ہیں، نہ آئندہ کسی سے کہیں گے، تو مولا پھر کیسے کہتا رہا؟ اللہ فرمایا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی۔ ہم جب بھی بولتے ہیں محمد کی زبان سے بولتے ہیں۔ مصطفیٰ کہہ دیجئے، ارشاد کر دیجئے، فرما دیجئے، ان کانت لکم الدار الآخرہ، آخرت میں گھر چاہیے۔ رک کے آخری بندے تک قرآن سنو اور پوری توجہ قرآن پہ۔ افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا۔ یہ کلام کسی بندے کا نہیں، یہ کلام خدا کا ہے۔ آخری بندے تک توجہ۔ قل مصطفیٰ ان سے فرما، ان کانت لکم الدار الآخرہ، آخرت میں گھر چاہیے۔
بھائی یہ ترجمہ کس نے کیا؟ آخرت میں گھر چاہیے، یہ ترجمہ تفسیر ضیاء القرآن، یہ میرے پاس بھی ترجمہ عرفان القرآن ہے، جسٹس کرم شاہ نے ترجمہ کیا آخرت میں گھر چاہیے۔ تفسیر ابن کثیر میں حافظ ابن کثیر نے ترجمہ کیا آخرت میں گھر چاہیے۔ تبیان القرآن میں غلام رسول سعیدی رحمہ اللہ نے ترجمہ کیا آخرت میں گھر چاہیے۔ جناب تفسیر عثمانی حضرت شیخ الہند کیا نام ہے جی، محمد الحسن، انہوں نے ترجمہ کیا آخرت میں گھر چاہیے۔ جناب شاہ عبد القادر محدث دہلوی نے ترجمہ کیا آخرت میں گھر چاہیے۔ بھائی جتنے مرضی ترجمے اٹھا لو، سب نے یہی ترجمہ کیا، میرا محمد ان سے پوچھ آخرت میں گھر چاہیے۔ یہ رہے ان کے ترجمے، اعلیٰ حضرت کا ترجمہ کروں نہیں چاہیے، چلو اسی پہ اتفاق کرتے ہیں، نہیں چاہیے نا میرے دوستو۔ ابھی آپ میری طبیعت سے آشنا نہیں ہو پا رہے، 1 سال ابھی میں نے پڑھا ہے، میں 10 سال بھی آیا نا تو مختلف آیتیں پڑھوں گا اور انداز کچھ مختلف ہی ہوگا، رنگ علیحدہ ہی ہوگا ہر دفعہ موضوع کا۔ بیٹا آخرت میں گھر چاہیے، ہر ایک نے ترجمہ یہی کیا۔ اب سنیوں کے امام اعلیٰ حضرت عظیم البرکت شاہ احمد رضا خان بریلوی، آپ نے ترجمہ کیا، کل محمد جی اعلان کر کے ان سے پوچھیں ان کانت لکم الدار الاخرہ، پچھلا گھر چاہیے؟ نہیں یارا، رکو یارا، اس ترجمے پہ رکنا، ذرا رکنا میرے دوستو۔ علماء کی بارگاہ میں سبق ہے، میرے اور آپ کے لیے درس ہے۔ وہ حضرت نے ترجمہ کیا، میرا محمد ان سے پوچھو پچھلا گھر چاہیے؟ پچھلا آخرت نہیں، پچھلا۔ ہاں اب پچھلا گھر کون سا ہے؟ یہ سورہ صاد ہے، 38 نمبر سورہ ہے۔ میں اس کی 70، 71، 72، 73، 74، 75، 76، 77 تک آیتیں پڑھ لوں؟ نہیں ضرورت، کوئی بات نہیں بھائی، نہیں ابھی ضرورت نہیں نا، ابھی ضرورت نہیں، جب ضرورت ہوگی مجھے پتہ چل جائے گا۔ نہیں جی، مائک کے بغیر ذرا مجھے بتائیں، زور اپنا ہوگا، ایک مائک پہ اتفاق کریں۔ میں دیکھ لیتا ہوں کہ اگر آپ کو ترجمہ چاہیے اور یہ اس آخرت کے گھر، یہ آخرت والا گھر اگر قرآن سے سننا ہے، ذرا گج کے کہو سبحان اللہ یار۔ حضرت نے ترجمہ کیا پچھلا گھر چاہیے، پچھلا مولا، یہ پچھلا گھر کون سا ہے؟ اللہ نے سورہ صاد میں ارشاد فرمایا، 38 نمبر سورہ ہے، 71 نمبر آیت ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِّن طِينٍ، ملائکہ جب ہم مٹی سے بشر بنائے، مولا یہ کہاں پہ بنایا؟ اللہ فرمایا ملائکہ کی محفل تھی، میں بنوا رہا تھا، آدم بن رہا تھا، مقام جنت کی بات ہو رہی ہے۔ جنت میں ہم آدم کو بنا رہے تھے، آدم بن رہا تھا، مولا یہ پچھلے گھر میں، یعنی جو ہمارا پچھلا گھر ہے، جہاں پہ تو نے ہمارے باپ کو بنایا، بھائی آدم ہمارے ابا جی ہیں نا، بھائی آدم ہمارے باپ ہے نا، تو مان جاؤ پھر جہاں پہ ہمارا ابا بن رہا ہے، جو ابے کی ملکیت ہوتی ہے وہی اولاد کی وراثت ہوتی ہے، تو پھر جہاں پہ باپ بن رہا ہے، مان جاؤ پھر آخرت والا گھر جنت ہے۔ مولا تو ہمارے باپ کو بنا رہا ہے، تو کس چیز سے بنا رہا ہے؟ اللہ فرمایا خالقٌ بشرًا مِّن طِین، ہم نے تمہارا باپ مٹی کا بنایا، ہمارے ابا جی مٹی کے بنے۔ This is the raw material of حضرت آدم، this is basic material of حضرت آدم، this is basic manufacturing material of حضرت آدم۔ کیا بنا؟ مٹی۔ ہمارے ابا جی کس چیز کے بنے؟ مٹی کے۔ ہمارا باپ کس چیز کا بنا؟ مٹی۔ بولو مٹی۔ کس چیز کے؟ پھر بولو، اونچی بولو۔ اللہ نے ہمارے باپ کو مٹی کا بنایا، اس کا مطلب ہے ابا جی مٹی کے بنے، تو مولا پھر ہماری بھی کوئی بات کی ہے؟ اللہ نے تیری بات سورہ طہر میں کی، یہ 76 نمبر سورہ ہے، اس کی میں دوسری آیت کو دیکھ رہا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج and we create the man with mixed sperm drop، ہم نے تمہیں پانی کے ملے جلے قطرے سے بنایا، ہم نے تمہیں پانی کے ملے جلے قطرے سے بنایا۔ پتہ چلا ہم پانی ابا مٹی، ہم پانی ابا مٹی، ہم پانی ابا مٹی، ہم پانی ابا مٹی۔ لاہور والوں یہ تو قرآن بتا رہا ہے، ہم تو اپنے اپنے جیسے نہیں، ہم تو اپنے اپنے جیسے نہیں، ہم تو اپنے اپنے جیسے نہیں۔ میں کیسے اگلا جملہ بولوں گا؟ ٹھنڈے بندے میرے سامنے آ گئے، یہ قرآن بتا رہا ہے ہم تو اپنے اپنے جیسے نہیں۔ جب ہم اپنے اپنے جیسے نہیں، ہم زہرا کے اپنے جیسے
سے تعلق ہے, گج کے کہو سبحان اللہ جلدی. قل ان کانت لکم الدار الآخرہ. اب مجھے ترجمہ کرنے دو. محمد ان سے پوچھ جنت میں گھر چاہیے؟ چاہیے نہیں چاہیے؟ مجھے پریشانی لگی نا, آپ کا خاموش رہنا. چاہیے؟ اچھا جنہیں چاہیے ذرا آپ اونچے کرتے ہو نہیں, آپ کہو ذرا سبحان اللہ. اچھا سارے ہی خریدار آئے ہوئے ہیں, ٹھیک ہو گیا, سب کو چاہیے. کیوں نہ چاہیں, حسین کی محفل میں آئے بیٹھے ہیں بھائی. چاہیے چاہیے نا. رکنا رکنا, مولا یہ گھر کیسا ہے؟ The next are the characteristics of that house. چلو کوئی بات نہیں, رکو رکو. آگے نا آگے, جو اب آگے آیت آگے چل رہی ہے, اللہ نے اس گھر کی خصوصیات بیان کی ہیں. 2 خصوصیات ہیں اس گھر کی. روکے روکے, جنت میں گھر چاہیے, مولا چاہیے. اللہ فرمائے سنو, یہ گھر پتہ کیسا ہے؟ عند اللہ, عند اللہ, اللہ دے بڑے ہی نیڑے. پہلی خصوصیت اللہ دے قریب ہے, اللہ دے جیتے رہیں, اللہ دے جی. میری آخری بندے تک نظر ہے, اگر قرآن پہنچ رہا ہے مجھے بھی سمجھ آ جائے گی. اللہ دے کیا کون رہے ہیں؟ مصطفیٰ جنت میں گھر چاہیے جی, مولا چاہیے. فرمایا عند اللہ, اللہ دے بڑا نیڑے جی. نہیں یار رکو یار, دیکھیں میری بات سنیں. ایسے علماء کو سن سن کے میں نے تقریر کرنا سیکھی ہے, تو میں انہیں سبق آج نہیں سناؤں گا تو کب سناؤں گا؟ رک کے ذرا. یہ جو قریب ہے نا, قریب, عند اللہ, عندہ نیڑے, قریب. قرآن میں نا 4 طرح کا قریب ہے. سب سے پہلا قریب ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید. اللہ تیری شارگ کے قریب ہے. یہ رک کے, یہ قربت یہ ہے, یہ قربت ہے, یہ شارگ ہے, یہ بھی ایک قربت ہے. ایک قربت سمجھ میں آ گئی, یہ بھی قربت ہے. اقرب و قریب ایک قربت یہ بھی ہے. مصطفیٰ جب معراج رات گئے نا, معراج کی رات, اللہ فرماتا ہے ثم دنا, نیڑے آ. یہ دنا کا معنی بھی ہوتا ہے قریب, اقربو کا معنی بھی ہوتا ہے قریب. لیکن میری طرف دیکھنا, یہ ویڈیو ریکارڈنگ ہے, ذمہ داری سے میں ترجمہ دے رہا ہوں. نحنو اقربو جو قریب ہے نا, وہ یہ قریب ہے, یہاں تک قریب. جو ثم دنا ہے نا, ہاتھ ملائیے گا, یہ دنا ہے. کیا بات ہے, یہ جو قربت ہے نا, یہ ثم دنا, اسے دنا کہتے ہیں. یہ بھی قریب ہے. ایک یہ بھی قریب ہے, مولا یہ بھی قریب ہے, یہ بھی قریب ہے. قرآن میں ایک قربت اور ہے, آپ کہو میں پڑھوں. بھائی قربت تو 4 طرح کی ہے قرآن میں. ایک یہ قربت ہوئی, ایک وہ قربت ہوئی, ایک قربت اور بھی ہے, یہ میرے سامنے آ گئی. ایک قربت اور بھی ہے. اللہ فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم دنا, یہ بھی قریب ہے. نحنو اقرب, یہ بھی قریب ہے. ایک قربت یہ ہے, یہ سورہ القاف ہے, 18 نمبر سورہ ہے, اس کی 65 نمبر آیت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت موسیٰ جب چلے نا خضر کی طرف, اللہ فرماتا ہے فوجد عبدا من عبدینا, انہوں نے ہمارے بندوں میں سے ایک بندہ پایا. آتیناہ رحمتا من عندنا, آتیناہ رحمتا من عندنا, ہم نے اپنی اندیت میں سے انہیں رحمت عطا فرمائی تھی. فعلمناہ من لدنا علما, اور ہم نے اپنے لدن میں سے انہیں علم دیا تھا. ایک قربت ہے اقرب, ایک قربت ہے دنا, ایک قربت ہے لدن. لدن لدن لدن, رک کے, یہ جو لدن ہے نا, لدن, یہ جو لدن قربت ہے نا, یہ ہو گئی دنا, یہ ہو گئی اقرب. یہ جو میرا لباس ہے نا, یہ لدن ہے. یہ جو میں نے لباس پہنا ہوا ہے نا, یہ قربت لدن ہے, یہ لدن ہے. مجھے لدن سے نا سورہ نمل کی ایک آیت یاد آ رہی ہے, اگر کہو تو پڑھ لوں. سورہ نمل میں ارشاد ہو رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت سلیمان پیغمبر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کی امت سامنے بیٹھی ہوئی ہے. سلیمان فرما رہے ہیں کوئی ہے
ملکہ بلقیس کے آنے سے پہلے اس کا تخت لے کے آئے، ایک جن کھڑا ہوا، حضور میں لے کے آتا ہوں، آپ نے فرمایا کب تک آ جائے گا؟ حضور اس محفل کے برخاست ہونے تک تخت آپ کے سامنے ہوگا۔ آپ نے فرمایا پہلا بڑا جن تے دیکھو مجھے پہلے چاہیے، پہلا مجھے پہلے چاہیے۔ اب یہ جن بیٹھ گیا، اب جن نہیں کھڑا ہوا، ایک ولی کھڑا ہوا، اس کا نام آصف بن نخیہ ہے۔ اس نے کہا قال الذی عندہ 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 پتہ چلا لدن لباس اقرب یہ دنا یہ عندہ علم من الکتاب، اس کے اندر کتاب میں سے کچھ علم تھا۔ پتہ چلا جو اندر سے نکلے اسے عندہ کہتے ہیں، جو اندر سے آئے اسے عندہ کہتے ہیں۔ اب اسے کہا قال الذی عندہ علم من الکتاب انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک۔ حضور آپ اپنی آنکھ بند کر کے کھولیے، آپ کی بند آنکھ بعد میں کھلے گی، تخت پہلے آئے گا۔ چلو یہ آیت پڑھ کے سمجھ آ گئی، جہاں پہ جنات کی طاقتیں ختم ہوتی ہے ولیوں کی شروع ہوتی ہے۔ بولو جسے سمجھ آ رہی ہے۔ جہاں پہ جن ہاتھ بن کے کھڑے ہو جائے وہاں پہ سلیمان کے ولیوں کی طاقت شروع ہوتی ہے۔ یار اگر سلیمان کے ولی اتنی طاقت رکھتے ہیں، اگر سلیمان کے ولی اتنی طاقت رکھتے ہیں، اگر سلیمان کے ولی کیسے اگلا جملہ بولوں گا، اگر سلیمان کے ولی اتنی طاقت رکھتے ہیں تو داتا علی حجویری تو محمد کے ولی ہے۔ میرا دل کرتا ہے کہ میں اس آیت کو دوبارہ نہ پڑھوں۔ نہیں سبحان اللہ، ٹھنڈا نہیں ضرورت جی، میں آپ کا انالیسس کر کے آگے چلوں گا، ورنہ میں نہیں چھوڑ دیتا ہوں۔ میں ابھی تو میں آیت کو چھوڑ رہا ہوں، ٹھنڈے بندے مجھے ملے تو میں تو منبر چھوڑ کے چلا جاتا ہوں۔ گج کے کہو سبحان اللہ۔ قال الذی عندہ، وہ بولا جس کی اندیت میں علم من الکتاب، پتہ چلا علم بندے کی اندیت میں ہوتا ہے۔ دیکھیں میری طرف، دیکھیں پھر دیکھو میری طرف، یہ ہے اقرب، یہ ہے دنا، یہ ہے لدن، جو اندر سے نکل رہا ہے وہ ہے عندہ۔ اس سے آگے قربت نہیں، یہ سب سے بڑی قربت ہے، اندیت۔ اب اس نے کہا قال الذی عندہ علم من الکتاب، رکے وہ بولا جس کے پاس کتاب میں سے کچھ علم تھا۔ جزوی علم ہے، جزویہ ہے، جس کے پاس کتاب میں سے کچھ علم تھا۔ ذرا رکے، اپنے پسند کے عالم کو جا کے بٹھا کے پوچھنا یہ تخت آیا تھا؟ نہیں آیا، شاباش، نہیں آیا، نہیں پچھلے بندے آخری بندے، نہیں آیا تھا۔ اب میں دو ہاتھ جوڑ کے عرض کرتا ہوں، جہاں پہ تخت پڑا ہوا تھا آصف بن برخیہ نے وہ جگہ پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ میں ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، جاؤ جا کے اپنے پسند کا مفسر اٹھاؤ، جاؤ اپنے پسند کے مولوی کو بٹھا کے پوچھو آصف بن برخیہ ولی نے وہ جگہ پہلے نہیں دیکھی تھی، پھر بھی آیا تھا۔ تو پھر مان جانا ولی کہتے ہی اسے ہیں، جگہ نہ بھی دیکھی ہو پھر بھی پہنچتا ہے۔ ہائے ولی کہتے ہی اسے ہیں، جگہ نہ، میرا موضوع ولایت نہیں، کبھی آیا تو ولایت کی بات کروں گا، آپ تو مجھے موضوع دیتے ہی نہیں، کبھی آیا تو ولایت پہ بات کروں گا یار، اب میرا یہ موضوع نہیں۔ پتا چلا ولی اسے کہتے ہیں جگہ نہ بھی دیکھی ہو پھر بھی پہنچتا ہے، جگہ نہ بھی دیکھی ہو پھر بھی پہنچتا ہے، جگہ نہ بھی دیکھی ہو پھر بھی پہنچتا ہے۔ اوے لاہور والو، اگر سلیمان کا ولی جگہ نہ بھی دیکھی ہو پھر بھی پہنچتا ہے، غوث اعظم تو محمد کا ولی ہے۔ نہیں دیکھا پھر بھی پہنچے ہیں، نہیں نہ دیکھا۔ اچھا آگے سنو، اگلا جملہ سنو، میں اس آیت پہ 2 گھنٹے بات کرنے کا عادی ہوں، میں تو چھوڑ کے آگے نکل رہا ہوں۔ قال الذی عندہ علم من الکتاب، علم من الکتاب، علم من الکتاب، من الکتاب، جس کے پاس کتاب میں سے تھوڑا سا علم ہے، اگر وہ اتنی طاقت رکھتا ہے، جس کے پاس کتاب میں سے
थोड़ा सा इल्म है, अगर वो इतनी ताकत रखता है तो जो अल्लाह ने वल्युअल्लिमुहुमुल किताब बना के भेजा है वो कितनी ताकत रखता होगा। आप इजाजत दो मैं आगे पढ़ूं। जी मैं आगे कुरान पढ़ना चाहता हूँ, गाज के कहो सुभान अल्लाह। मुस्तफा ऐलान कर इन कानत लकुम दारुल आखिरा, जन्नत इस कर चाहिए। पहली खसूसियत हम सादिकीन पढ़ने वाले हैं। आप इजाजत दो मैं इसी आयत को फिर पढ़ूं। जी मैं इस आयत को फिर पढ़ता हूँ। कालल्लज़ी इंदहु इल्मुम मिनल किताबी, जिसके पास किताब में से थोड़ा सा इल्म था, और जिन्हें किताब के विचों थोड़ा के इल्म होवे ना वो मेरे ना हुंदा है। वो लोग जिसे समझ आ रही है, और जा अपने पसंद के मौलवी को जाके पूछना। आसफ बिन बरखिया ने जो तख्त लेके आया था वो बहुत महल्लात में बंद था, कई फुट चौड़ा, कई फुट लंबा, कई कमरों में, कई तालों में, कई ताकतों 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 में। अब रुकना, हजरत की वजह से मुझे साइड में रुकना पड़ा है। अब रुकना रुकना रुकना। कितनी देर चाहिए? और खलो जाओ, तख्त कितनी देर चाहिए? जी अनाती कभी कबला, इससे भी पहले अंजर तत्ताई नहीं का तरफोक, आप अपनी आंख बंद करके यूं देखें, आपकी बंद आंख बाद में खुलेगी, तख्त नेड़े पहले आएगा। इधर देख मेरी तरफ, देख मेरी तरफ, यूं करके यूं करना है, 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 यूं करके यूं। इन्नी देर बंदा उठ के खड़ा भी नहीं होता, इन्नी देर बंदा टुरदा भी नहीं, फिर भी आया सी, फिर भी आया सी, फिर भी आया सी। ते फिर हुण मैं तेन गल दसा, आसफ बिन बरखिया उठे उठे कोई नहीं सन, उत्थे ही बैठे रहे सन। इन्हें एक बार आख्या सी अल्लाह तख्त आ गया सी। जी इसका मतलब है वली उसे कहते हैं, अगर अल्लाह कहे तो तख्त सामने होता है, अगर अल्लाह कहे तो तख्त सामने होता है, अगर अल्लाह कहे तो तख्त सामने होता है। ओए मैं जुमला की मदारी का देन लगा, सुलेमान दा वली अल्लाह खेना ते तख्त नेड़े आंदा है, मुहम्मद दा वली अल्लाह खे ते मुहम्मद नेड़े आंदे ने। आप इजाजत दो मैं आगे पढ़ूं। मुझे नहीं चाहिए ठंडे नारे, घर ले जाओ, बिल्कुल रहने दो, नारा लगाए रहने दे, तकल्लुफ ना करे, रहने दे। जी पंजाबी की तरफ आते, रहने दे, रहने दो। मैं चिश्तियाँ नहीं, मुझे तसल्ली नहीं हुई। चिश्तिया वाला नारा सुनाओ, चिश्तिया वाला दोबारा नारा लगाए, दोबारा से नारा लगाए। मेरा मोहम्मद ऐलान करो, मेरे बाबा फरीद, बाबा गंजे शकर, मेरे बाबा फरीद, ओए बाबा गंजे शकर, मेरे मुश्किल कुशा बाबा गंजे शकर। मैं ना जाऊंगा गैरों की जानिब कभी, मेरे हाजत रवा बाबा गंजे शकर। और देखो राहिब ना हैरत से मेरी तरफ, मैंने बाबा का दामन है थामा हुआ। देखें अभी थकावट नहीं मेरी उतरी, मैं पाकपुरशी से सीधा आ रहा हूँ। हजरत जानते हैं फेसबुक पे रहते हैं, काफिले के साथ गए, काफिले के साथ है। मैं अपने मुर्शिद की बात कर रहा हूँ, मेरा इरादा तकरीर का बने, गज के कहो सुभान अल्लाह जल्दी से। देखो राहिब न हैरत से मेरी तरफ, मैंने बाबा का दामन है थामा हुआ। रास्ता मिल गया, रास्ता मिल गया, मुझको मंजिल मिली, मैंने जब भी पुकारा है गंजे शकर। अल्लाह
चाहिए। जी मुझे रोकना नहीं, मुझे रोकना नहीं, आज ज्यादा पढ़ेंगे। रोकना नहीं मुझे, मुझे टाइम नहीं बताना, आज ज्यादा पढ़ेंगे। मेरे मुर्शिद का नाम आ गया, गज के कहो सुभान अल्लाह। आज ज्यादा पढ़ेंगे। मुस्तफा इनसे पूछ जन्नत में घर चाहिए? उन साढ़े जन्नती होने शक नहीं, बाबे फरीद पाक ने खोली। बोलो जिसे समझ आ रही है। बंदे इतराज कर देते ने, ले उत्थे कितने जन्नत आ गई, ले हद हो गई है। भला इंज भी बंदे जन्नती होंदे ने। बंदे जिहड़े इतराज करदे ने मिंबरां ते बह के पे आंदे ने, अल जन्नतु तहता इकदामिल उम्महातिकुम, अल जन्नतु तहता इकदामिल उम्महातिकुम। आ जिहड़ी तेरी मां नंगी पैरी टुरी फिरदी है, तेरे पैरां 'च जन्नत है। तेरी अम्मा दे पैरां 'ਚ जन्नत आ सकती है, फरीद दे पैरां 'ਚ नहीं आ सकती। चलो मैं आगे चलता हूँ यार, ये मेरा मौजू नहीं, मैं फिर कभी आया तो वलायत पे बात करूंगा। मैं आगे चलता हूँ। मोहम्मद जी इनसे पूछो जन्नत च घर चाहिए जी? पहली खसूसियत, अभी तो 2 लफ्ज हुए हैं, पूरी आयतें 2 पढ़ी हुई हैं। पहली खसूसियत इंदल्लाह। जी मुझे इशारा मिल गया, शाह साहब ने इशारा किया, आगे चलो। इंदल्लाह, अल्लाह दे बड़े ही नेड़े वे। चाहिए जी? चाहिए नहीं चाहिए? अच्छा चाहिए। मौला किथे? अल्लाह फरमाए सुनो मोहम्मद जी ऐलान करो, इन कानत लकुम दारुल आखिरा, जन्नत च घर चाहिए जी? इंदल्लाही, इस घर की पहली खसूसियत ये अल्लाह दे बड़ा ही नेड़े। दना नहीं, अकरबू नहीं, लदुन नहीं, इंदे। ये जड़ा घर है ना, इधर वेखो, अकरबू नहीं, दना नहीं, लदुन नहीं, इंद। अल्लाह की इंदियत में है, ये पहली खसूसियत है। मौला दूसरी खसूसियत की है, अल्लाह ने द सेकंड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ दैट हाउस, अल्लाह फरमाया मिन दूनिन नासी, लोगों को हट के। चाहिए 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 जी चाहिए। मौला हुक्म कर, करना की है? अल्लाह फरमाया सुनो चाहिए, मौला चाहिए, मैं सुनो फिर फतमन्ना बिल मौता, मौत की तमन्ना करो। मौत की तमन्ना करो जी चाहिए जी। मौला मैं 25 साल की चढ़ती जवानी, तू प्याना मौत की तमन्ना कर। मौला मैं अभी फलां फलां ऑर्गेनाइजेशन में काम करता था, 25,000 मेरी तनख्वाह थी, आज से तनख्वाह मेरे साहिबों ने 35,000 कर दी है। तो मैं पहले दिन इतने जामिया फरूकिया मरकज़ जाके हुसैन की महफिल मैं सुन बैठा, मौत की तमन्ना कर ली। मौला मैं तो किराए पे रहता था, अब मुझे अल्लाह ने मुझे अपना नया घर कोठी दे दी है, तो तू कहना मौत की तमन्ना कर। चाहिए बंदे पिछले बैठे तो बता देने की बात है। चाहिए मौला करना की अल्लाह में फतमन्ना बिल मौत, मौत की तमन्ना कर ते कर लेने आ, कोई गल नहीं कर लेने आ मौला। चल ठीक है, जी लंघा ली है, सोहनी लंघ गई है, हुण फिर कर लेने चाहिए तो सानू है। अल्लाह मैं सुन इन कुंतुम सादिकीन, दिस इज द इफ कंडीशन, कंडीशनल स्टेटमेंट। अल्लाह मैं मौत की तमन्ना ता करेंगे तू सादक है। बंदा हुण मैनू दसो जरा सादक केड़ा तुहाडे चों, गल करो केड़ा सादक बैठा तुहाडे च? मैं नहीं हैगा, खलो जाओ। देखे मुझे हजरत ने बार बार कहा है कि पंजाबी च गल्लां करो, हुण मैं पंजाबी च गल्लां पे करना, जिला गुजरात की ठेठ पंजाबी, मैं नहीं हैगा, बिल्कुल मैं नहीं, मैं सादक नहीं यार। उनको बंदा दावा करे मैं सादक हाँ, करे नहीं करोगे तुसी कभी भी दावा सी सादक हाँ। बेटा जो पढ़े लिखे बच्चे हैं, दिस इज द कंडीशनल स्टेटमेंट, इफ कंडीशन आपने पढ़ी होगी, अगर ऐसा हो तो ऐसा है, अगर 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 तू सादक है, अगर रुको
دوسری آیت پڑھ کے مسئلہ حل ہو جاتا ہے. اللہ فرمایا سن وَلَن يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ. تو کبھی بھی موت دی تمنا نہیں کر سکتا کیونکہ تینوں پتہ ہے میں اگے کی کلے ہے. روک کے نہیں کریں گے آپ موت کی تمنا. موت دی تمنا وہ کریں گے جڑے صادق نے. موت دی تمنا وہ کریں گے جڑے صادق نے. موت دی تمنا وہ کریں گے جڑے صادق نے. انہاں دا جنت وچ گھر اللہ دے نیڑے بھی لوکاں کولوں ہٹ کے بھی موت دی تمنا کردے نے بندے صادق نے. بندے صادق نے. روک کے میری آنکھ میں آنکھ ڈالنا. بندے صادق نے. مولا اسی تے نہیں یہ پکی گل ہو گئی ہے. ہن سانوں دسی چھڈو بندے کیڑے نے. اللہ فرمایا ہاں ہاں انج دے صادق نے. سامنے موت نظر بھی آتی ہے پئی. اگ دے شعلے آسمان نوں چھوندے بھی نہیں پئے. اس ظالم نے چیخا وچ بٹھا بھی چھڈیا ہے. انج دے صادق نے. انج دے صادق نے کہ انج دے صادق نے کہ جبریل جا کے آندا بھی پیا حضور میرے لائے خدمت ہے تے دسو. اے فرماندے نے بارا ہو جا تو جبریل ہے میں خلیل ہاں. وہ جلیل ہے خلیل تے جلیل دا معاملہ ہے. جبریل دا وچ کام نہیں کوئی نہیں. مولا ہے کہ دا صادق ہے. اللہ فرمایا آگ دے شعلے آسمان نوں چھوندے نہیں پئے. حضرت ابراہیم کو چیخا میں بٹھایا. حضرت ابراہیم کو منجیق میں بٹھایا ہوا ہے. ابھی منجنیق چلی نہیں. نمرود فرید کی اپنی بیٹی چھت پہ کھڑی ہو گئی ابراہیم کا چہرہ دیکھ کے اپنے دل میں خیال کرتی ہے کڈا سونا ہے کڈا پیارا ہے کڈا حسین ہے. میرے ابے خدائی کا دعویٰ کیتا ہے. سارے بندے میرے ابے دے نال لگ گئے نے. ایک کڈا پیارا ہے ایک پیر نہیں پٹول دے. دل دل دے وچ گل چلی ہے. ابراہیم منجیل چلی ہے. ابراہیم حد وچ پہنچے نے. اس پلیت کی تھی نے سوچیا اچھا مینوں بچا کے نہیں سکی. اے میرا مار کے سب نہیں ہے نا. اے اپنی چھت کو سلام لگائی ہے. جدوں نمرود کی تھی آگے چاہیے نا اللہ نے جبریل جی مولا اے کون ہے. مولا پلیت کی تھی میں جبریل ایڈا وال بھی پانکا نہیں ہونا چاہیے. مولا اینو مرن دے اینے کڑا کلمہ پڑھ رہا ہے. اللہ فرمایا جبریل تو اینے کلمے دا انتظار کیا کرنا ہے. میں نے دل وچ اپنے یار دی محبت رہنا پیا. ایدا مطلب ہے جس دل وچ خلیل دی محبت آ جائے اگ تے اونوں نہیں بھی لگدی. جس دل وچ خلیل دی محبت آ جائے اگ تے اونوں نہیں بھی لگدی. کیویں بولا اگلا جملہ ٹھنڈے پوندے بیٹھے نے اج میرے سامنے. جس دل وچ خلیل دی محبت آ جائے جے اگوں اونوں نہیں لگدی تے جس دل وچ محمد آ جائے. مولا ہم تو بات کر رہے تھے مولا اسی تے صادق لب دے سب. اللہ فرمایا وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. ابراہیم میرا صادق نبی ہے. ابراہیم صادق نبی ہے. ابراہیم صادق نبی ہائے. تو انہوں پتہ ہے انہوں دے سامنے موت سی ڈرے نہیں. انہوں نے ایک لال مینوں یاد پہ ہوتا ہے چھری تاؤنتے سی. اس دے بھی سن پہ چلا چھڑا. انہیں کہا چلا بھی دیو کی ہو گیا ہے. انہیں پھر آکھیا سی مینوں دس میں تے ویکھ آیا تم ہی کچھ ویکھنا. انہیں فرمایا چلا چھڑو ہر جلی کیڑی گل ہے. مولا سی تے صادق لب نے آپے. اللہ فرمایا وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا. ابا بھی صادق کے پتر بھی صادق ہے. ٹھنڈا سبحان اللہ ہے. مجھے نہیں چاہیے ٹھنڈا سبحان اللہ. ابا بھی صادق ہے تے پتر بھی. ایک صادق اور نظر پہ ہوندا ہے. اینج کر کے آئے سن تے آ کے آندے پہ نے اور آئے نا جی حضور ایسے لیٹ جا تے میں چلا ہوں. بولو جس سے سمجھ آ رہی ہے. پتہ نہیں کیا سن رہے ہیں اور میں کیا سنا رہا ہوں. ایک صادق اور بھی نظر پہ آتا موت کو نہیں سی ڈریا. اور جی حضور ایسے لیٹ جا تے حضور کرنا کی ہے بندے بار مارن آئے نے تو لیٹ جا. ہائے ہائے ہائے. حضور مسئلہ وہ کی کرنا چاہتے ہیں وہ نہ قتل کرنا چاہتے ہیں تو تو لیٹ جا. وہ نہ قتل کرنا چاہتے ہیں تو لیٹ جا. ایک اینو لٹا کے آندے نے تے ایک نو آندے نے اور آئے نا جی حضور ایک رات آئے گی تے ادھی رات دا ٹائم ہوئے گا تے میں آواں گا تے بیوی چھڑنی پینی ہے تے بچے چھڑنے پینے نے تے گھر چھڑنا پینا میرے نال ٹر پے گا ہاتھ جوڑ کے جی حضور میں ٹر پاواں گا. آپ چہرہ اٹھا کے پھر چل پھر تو صدیق اکبر.
بندے صادق لبنا پیا صادق اجے بندے پے نے سبحان اللہ کہہ لو اور آئے نا جی دور سو جاؤ اتنے ادھر دیکھو میرے ادھر دیکھو وہ جڑے بندے باہر کھلوتے سن وہ فل پان کھلوتے سن بول دے نہیں کہ ہنے نہ نکلنا ہے تے دوجے پنڈ جانا ہے تے اسی پھول ہی چار پا لئیے فل پان کھلوتے سن تلوار ننگیاں پھڑیاں سن تے جاگدے سن پہ بول دے نہیں جاگدے سن پہ تے حضور اندر پہ گلاں کردے نے اور آنا یا علی جی حضور باہر بندے کھلوتے نے تے اتنے سو جاؤ تے اے پڑھو میری گل سنو اے پڑھو تے اے فلاں اے دے آئے جے اے دے کے پیچھے آ جاؤ جے نہیں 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 یہ نہیں دسیا فلانے دی اے پڑھو تے اے دے کے تے پیچھے آ جائے جے آپ نے ونڈ نہیں سی پائی اے فلانے دیا تے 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 فلانے نہیں آپ نے پڑھ تے دے کے پیچھے آ جائے یہ مطلب ہے انہوں نے پتہ سی ہے کہ دیئے تے آ کے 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 دیئے تے جس نے محبت اپنی سے من کنت کا دامن تھام لیا رحمت کی گھٹائیں چھوم پڑی جب مولا علی کا نام لیا بغیر حب علی مطوع نہیں ملتا عبادتوں کا بھی ہرگز صلہ نہیں ملتا قسم جسے علی نہیں ملتے خدا جسے بندے بھی ٹھنڈے بولتے پہنے میرے میاب تے نہیں آئے میں کی جسے علی نہیں ملتے خدا نہیں ملتا غریب بندہ زمانے وچ سہارا ہے علی مولا حضور حکم کیے آپ نے میں چادر لے لے تے لیٹ جا ہوں تو سارے انہوں پتہ ہے کہ مولا علی لیٹ گئے نے تے آپ نے چادر اتے لے لئی ہے آپ ان لیٹے نے بندے اندر وڑے نے انہیں انج کر کے ویکھے ہے نبی نے انہیں کہا چپ کر علی نے ایک نے کہا نبی نے انہیں کہا میں نبی علی نے انہیں کہا نہیں نبی نے انہیں کہا میں نبی علی نے انہیں کہا نبی نے میں نبی علی نے جدو ایک رولا پیانا آپ نے چادر لا کے پوچھے خیر ایک ہی لب دے بندے دیکھتے اگلے ہاتھ چادر وہی چال وہی گفتار وہی ہے چلتا ہے تو لگتا ہے اللہ کا نبی ہے انگشت زبان دے کے مکے کے کافر بولے کیا ہوا سوئے تو محمد ہے جاگا تو علی ہے وہ چلے گئے بولو جسے سمجھ آ رہی ہے اب مگر میں کہنا پہ وہ چلے گئے چلو یارا ہم صادقین ڈھونڈ رہے ہیں اللہ کی قسم میں اگر ایک ایک لفظ پہ رکوں گا بات لمبی ہو جائے گی بندے صادق نے اچھا صادق تے میں پڑھی جاواں گا تے ایتھے ایک نا صادقہ نظر پہ آندی ہے صادقہ پڑھ لو چلو میں ایک صادقہ اتھو پڑھنا اے سورہ مریم میں 19 نمبر سورت ہے تے میں دی 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 تے 29 تک آیتہ پڑھنا چاہنا نہیں کوئی بات نہیں پھر کبھی صحیح کوئی بات نہیں دیکھیں اب تو موقع گزر گیا میں آیا اگلے سال آیا پھر پڑھ لوں گا صادقہ پھر پڑھوں گا میرا پورا علاقہ تو سے سبحان اللہ کہیں دے نہیں پائے مولا یہ کیسی صادقہ ہے اللہ فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم وَاسْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ وَاسْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ وَاسْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ وَاسْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ وَاسْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ
जे ते सूरह बकरा दियां 2 आयतां पढ़ियां ने ते तुहानू पता है मैं खुतबे विच सूरह अहज़ाब दी आयत तकरीर भी पढ़ बैठा वशकुर फिल किताबी मरियम। अल्लाह फरमांदा मेरा मोहम्मद मिंबर ते बैठ जाओ ते ज़मीन ते सियाबा नूं बिठा के ना ते ईसा दी अम्मा दा जिक्र करो, ईसा दी अम्मा दा जिक्र करो। मौला ही नहीं हुण बंदियां च बैठ के असीं हुण बीबी दा जिक्र करिए। बंदे बैठे ने मेरे सामने से हुण मैं बीबी दी कहानी बोल लवां, अल्लाह चुप कर, आम बीबी नहीं नबी दी अम्मा है। ਇਹਦਾ मतलब है जे नबी दी अम्मा का जिक्र करना है, ईसा नबी दी अम्मा का जिक्र करना है, जे ईसा नबी दी अम्मा का जिक्र करना है, जे ईसा नबी दी अम्मा का जिक्र करना है तो फिर जी मोहम्मद दी अम्मा है। हाय हाय जिक्र करो ईसा दी अम्मा का, मौला होएगा कि अल्लाह फरमाता तुम जिक्र करो सादका बीबी है, ਇਹਦਾ जिक्र करो ये मेरी इबादत है, ये जिक्र करो ਇਹਦਾ जिक्र मेरी इबादत है, ਇਹਦਾ जिक्र मेरी इबादत है। और वालों ये जुमला अपने दिलों पे लिख के दे जाना, ईसा की अम्मा वो है जिसका जिक्र इबादत है, ईसा की अम्मा ऐसी सादिका है जिसका जिक्र इबादत है। एक दिन मुस्तफा फरमा रहे थे सहाबा अल फातिमा को बिदातो मिन्नी मन अबगदहा फकद अबगदनी मन अहब्बहा फकद अहब्बानी। ईसा की अम्मा का जिक्र इबादत है, हुसैन की अम्मा की मोहब्बत इबादत है। ईसा दी अम्मा दा जिक्र करो, ईसा दी अम्मा दा जिक्र करो। मैं शादी का अगे पढ़ लवा यानी हुण ठंडे सुभान अल्लाह जी पढ़ जावांगा सारे एक बारी गज के कहो सुभान अल्लाह। मौला के फरमा अल्लाह फरमाएंगे वो है ये ऐसी सादिका है अज़ीम तबसत मिन अहलिहा, अज़ीम तबसत मिन अहलिहा, अज़ीम तबसत मिन अहलिहा, अज़ीम तबसत मिन अहलिहा। ईसा की अम्मा ऐसी सादिका है अपने घर वालों से अलहदा हो गई, अपने घर वालों से अलहदा हो गई। वो जेड़ी घर वाले तो अलहदा हो जाए वो ईसा दी अम्मा है, जेड़ी अली दी गुलामी च रहे हुसैन दी अम्मा है। अज़ीम तबसत मिन अहलिहा अपने घर वालों से वो अलग हो गई। मौला इसने किया क्या? अल्लाह ने फत्तहज़त मिन दूनिही हिजाबन, इसने लोगों से हया की पर्दे में चली गई। ये वो सादिका है इसने लोगों से हया की हिजाबन पर्दे में चली गई। जो लोगों से हया करके खुद पर्दे में जाए उसे ईसा की अम्मा सादिका कहते हैं। मुस्तफा फरमाते हैं सहाबा महशर का मैदान होगा, मेरी बेटी की सवारी आएगी, आवाज आएगी गर्दने झुकाओ फातिमा आ रही है। जो बंदों से हया करे उसे ईसा की अम्मा सादिका कहते हैं। कायनात जिसका हया करे उसे फातिमा कहते हैं। जी मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ, मैं हूँ सादिका खोल के बैठ गया गज के कहा सुभान अल्लाह। मौला ये कैसी सादिका है? जी मैं लफ्ज़ छोड़ के पढ़ रहा हूँ, आयतें छोड़ दी। अल्लाह फरमाया इसके पास हमने इसके फारसलना इलैहा रूहाना, हमने अपनी रूह को मरियम की तरफ भेजा। थक गए टाइम कितना हो गया यार? घंटा हो गया। एक सुपरवाइजर मेरे साथ आया करते थे, आज 2 सुपरवाइजर हैं, पूरी सुपरविजन होगी। घंटे से ऊपर पड़ा मुझे पकड़ लेंगे ये रास्ते में। क्यों पढ़ते हैं आप घंटे से ऊपर? गज के कहेंगे सुभान अल्लाह। क्या करें, इनकी मोहब्बतें बड़ी कामल है। मुझे आगे पढ़ना है, गज के कहो सुभान अल्लाह। अच्छा मरियम सादिका है, मरियम सादिका है, ये कोल कौन आया है? अल्लाह फरमाया फारसलना हमने भेजा इसकी तरफ रूहाना अपनी रूह को। किदी रूह है? किदी रूह है? कौन है? कौन है? जिब्रील कौन है? तो है कि अल्लाह दी रूह कौन है? जिब्रील। इसका मतलब है अगर जिब्रील रूहान ना हो अल्लाह दी रूह हो तो शिरक नहीं होता। तो जो कोई नूरा ना हो नहीं, मैं आगे चलता हूँ, मैं आगे चलता हूँ, कोई बात नहीं। हमने इसकी तरफ अपनी रूह को भेजा। जिब्रील आए, इन्हें मरियम को आके क्या मरियम काला इन्नमा अना रसूल रब्बिक लिहा बाला की गुलामन ज़किया। मरियम मैं तेन पुत्र देंगा, मरियम मैं तेन पुत्र देंगा, मरियम मैं तेन पुत्र देंगा, मैं देंगा जी, अना मैं दूंगा, अना मैं दूंगा, अना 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 मैं भेजा उसमें है, दूंगा मैं। नहीं मैं रुक रहा, मैं आगे चल रहा हूँ, मैं दूंगा।
अच्छा ये कोई सुन्नी है सुभान अल्लाह कहते हो पुत्र देने वाला सुन्नियों ने इमाम आला हज़रत अलीमुल बरकत शाह अल्लाह बरेलवी आपके छोटे भाई हसन रज़ा बरेलवी फरमाते हैं मेरी इजाजत उनके घर में जिब्राइल आता नहीं आंख वाले जानते हैं इनको शान अहले बैत सुन्नियां के अकीदे के मुताबिक हुसैन के घर के नौकर को जिब्रील कहते हैं जिन्ना दे दर में नौकर पुत्र दे सकते हैं मालक की नहीं दे सकते मैं तेनू पुत्र देंगा मैं तेनू पुत्र देंगा मैं तेनू पुत्र देंगा ਇਹਦਾ मतलब है जिथे जिब्रील देन आवे ਉਹਨੂੰ मरियम ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ जिथे जिब्रील देन आवे ਉਹਨੂੰ मरियम ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ जिथे जिब्रील देन आवे ਉੱਥੇ मरियम ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ जिथे चलो जिन्नू जिब्रील देन आवे ਉਹਨੂੰ मरियम ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ जिन्नू जिब्रील देन आवे ਉਹਨੂੰ मरियम ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ जिन्नू जिब्रील देन आवे ਉਹਨੂੰ मरियम ਕਹਿੰਦੇ ने अगला जुमला बोलना में तो मेरे नाम मिल जाओगे जिन्नू जिब्रील देन आवे ਉਹਨੂੰ मरियम ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ वयुतईमून ताम अला हुब्बिही मिस्कीन व यतीम व असीरा जिथे देन आए ਉਹਨੂੰ मरियम ਕਹਿੰਦੇ जिथे बहन आए ਉਹਨੂੰ फातिमा ਕਹਿੰਦੇ ने आप इजाजत दो मैं आगे चलूं यार एक दफा गाज के कहा सुभान अल्लाह हम तो शादी पढ़ रहे हैं सुभान अल्लाह हाँ हाँ चलो यार काफी तकरीर हो गई काफी बयान हो गया एक बार सुभान अल्लाह कहते हो कुल इन कानत लकुमुद दारुल आखिरा जन्नत च घर चाहिए जे अच्छा गल सुनो खलो जो इब्राहिम सादक सादक दूजे सादक केड़े कड्डे ने सा इस्माइल वेखो मैं हूँ थोड़ा टेस्ट ले लवा यार मैंने अब पढ़ाना छोड़ दिया है मैं बाकायदा लेक्चरार रहा हूँ मेरी आदत है मैं घंटा पढ़ा के ना बाद जो सुनना भी हूँ हजरत मैं सुनना भी जे ते जे मैं अगले साल आए ना तो बंदे नहीं आउणगे उत्थे सुनाना पैंदा है सुनन तो अगे भजदे हुंदे सा याद है ना गल बचपन तो सुन जिस दिन सुनना होंदा सी उस दिन तो छुट्टी कर लेंदे सा मेरे दोस्तों हमने सादक निकाले इब्राहिम सादक इब्राहिम सादिक जनाब इस्माइल सादिक हजरत मौला अली क्योंकि मौत की तमन्ना करते नज़र पे आते हैं इन्हों का जन्नत घर है अल्लाह के नेड़े वे लोगों को हट के वे मौत की तमन्ना करते जे भाई हूँ मैंने दोबारा तो दसो इब्राहिम ठंडा बोलते हो पे इब्राहिम मेरी ना तबीयत से ख़राब हो जाती है इस्माइल सादक मौला अली हजरत अबू बकर एडा ठंडा यार अबू बकर एडा ही ठंडा अबू बकर फिर आवाज़ काटे अबू बकर फिर काटे अबू बकर अच्छा अल हक को यंतिकु अला लिसानिल उमर उमर ओ बोलो यार उमर अच्छा उमर सादक ने अल हक को यंतिकु अला लिसानिल उमर इब्निल खत्ताब हुजूर फरमाते हैं मेरा उमर जो जदों बोलता है ना सच दी जुबान विचों आउंदा है फिर उमर सादक होए ना मैं नहीं मानता बाकी सादक कुरान चो कढ़न दे इत्थे हदीस पढ़ छड्डी जे मैं नहीं मानता उमर नूं सादक इन्नियां गल्लां कुरान विचों दस दिओ पे फलाना सादक ते फलाना सादक ते फलाना सादक ते फलाना सादक ते फलाना सादक सारे सादक कुरान विचों ते उमर वाली हदीस पढ़ छड्डी जे मैं नहीं मानता ये मुनक़ते हो सकती है ये मुअद्दल हो सकती है ये तो ज़ईफ़ भी हो सकती है ये मरफू हो सकती है एक तो टर्मिनोलॉजी बहुत है हदीस में हाँ जी मैं बड़ा खुश हूँ मैं हदीस के मौजू को बड़ा खुश होकर पढ़ता हूँ ये सारी इस्तिलाहात मैं खुश होकर पढ़ता हूँ इस मुस्तलाहात से हदीस वो मोहसिन साहब की किताब है उसे मैं बड़ा खुश होकर पढ़ता हूँ बड़ी इस्तिलाहात इन्होंने लिखी हैं मैं बड़ा राजी होकर पढ़ता हूँ मैं नहीं मानता मैं नहीं इस हदीस को मानता जे उमर सादक है कुरान में जो दसो तुसी कहो मैं कुरान पढ़ा नहीं ज़रूरत अल्लाह की कसम मैं पढ़ सकना सी पर तुहाडे सुभान अल्लाह मैनूं नहीं पढ़न दिता मौत आए बाकी सारे सादक असा कुरान ही पढ़ छड़े ने ते उमर की बारी आ गई है ते ये हुण सानूं हदीस सुनाई जाते ने मौला उमर सादक है अल्लाह फरमाए बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ये वीडियो रिकॉर्डिंग है अकीदे की बात है सीने का जोर लगा के बोलना और आंख और कान की खिड़कियां खोल के सुनना मौला हुक्म कर अल्लाह फरमाए बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम
الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون اولئک هم المؤمنون حقا. آج جو نماز کو قائم کرے گا وہ مومن حق ہے. آج جو نماز کو قائم کرے گا وہ مومن حق ہے. آج جو نماز کو قائم کرے گا وہ مومن حق ہے. او اللہ نے جڑا آج نماز نو قائم کرے جے او مومن حق ہے تے جی وجہ تو نماز حجرے وچوں نکل کے حرم دے فیض میں چاہیے. دوبارہ سے نعرہ لگائیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، گلی گلی نگر نگر، گلی گلی نگر نگر. ارے اسلام کو جو عزت دے اسے عمر کہتے ہیں. روکے، اسلام کو جو عزت دے اسے عمر کہتے ہیں. بادشاہت میں جو فقیری کرے اسے عمر کہتے ہیں. ان اللہ یأمر بالعدل، ساری زندگی جو عدل پہ قائم رہے اسے عمر کہتے ہیں. حسنین کے ادب میں جو کھڑا ہو جائے اسے عمر کہتے ہیں. حسین کو جو نذرانے پیش کرے اسے عمر کہتے ہیں. اور سارے بندوں نے اسلام قبول کیا، اسلام نے عزت دی. جو اسلام کو عزت دے اسے عمر کہتے ہیں. جو اسلام کو عزت دے اسے عمر کہتے ہیں. اور سنو نا عمر نے رسول جس کے گھر دھولا بن کے جائے اسے عمر کہتے ہیں. رسول جس کے گھر دھولا بن کے جائے اسے عمر کہتے ہیں. علی جس کا حیا کرے اسے عمر کہتے ہیں. علی کے بچوں کو جو ہزار ہزار درہم نذرانے دے اسے عمر کہتے ہیں. کیا تمہیں کیا بتاؤں عمر کون ہے؟ اوے اپنے دل کی باتیں جو علی سے کرے اسے عمر کہتے ہیں. مولا علی جسے جنت کا چراغ کہے اسے عمر کہتے ہیں. خود خدا جس کے اسلام قبول کرنے پہ رشک کرے میرے دوست تو مجھے موضوع نہیں دے رہے. ابھی تو جی میرے دوستوں، میرے بچوں، میرے بزرگوں، ابھی تو میرے دوست مجھے موضوع نہیں دے رہے. ابھی تو میں گھر سے نکلتا ہوں میری ٹانگیں انہوں نے باندھی ہوتی ہیں. آپ کون سا موضوع پڑھیں گے؟ کبھی کھلا چھوڑیں پھر بتاؤں میں کیا کیا پڑھوں گا. گج کے کہو سبحان اللہ. اچھا میں سورہ بادشاہ جی نے مجھے اشارہ کیا ہے، میں چلتا اصل بھی ان کے اشاروں پہ ہوں نا. میں سورہ توبہ کی ایک آیت پڑھوں. آپ نے ادھر بیٹھے مجھے اشارہ کیا سورہ توبہ نے سنائے. جی یہ سورہ توبہ ہے، 9 نمبر سورہ ہے، 99 نمبر آیت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَمِنَ الْأَعْرَابِ پنڈ دے کوئی بندے نے پنڈ دے. میں ترجمہ کر چھڑے ہیں. اچھا آپ ہی میں آواز مار دیو پنجابی گلا کرو کہ جی میں پنجابی ترجمہ ڈائریکٹ ہی کیا تو بندے پریشان ہوئے. پنڈ دے بندے نے میں دسیا ترجمہ ہی ہے وامین العرابی پنڈ دے کوئی بندے نے پنڈ دے. میں پھر پہ عرض کرنا جامعہ نظامیہ کے فاضل علماء محدثین بیٹھے ہیں، شیخ الحدیث بیٹھے ہیں، سادات بیٹھے ہیں، ان کو پوچھ لو ترجمہ وامین العرابی. اللہ فرماتا ہے پنڈ دے کوئی بندے نے پنڈ دے. مولا نہ کیتا کیے. اللہ فرمایا من یؤمن باللہ ایمان رکھ دے نے اللہ تے والیوم الاخری تے آخرت نو بھی من دے نے تے کر دے پتہ کی نے ویتخذ ما ينفق قربات عند اللہ. رک کے ذرا پنڈو ٹر دے نے تھوڑے جی نے پیسے چک دے نے تے حضور دی بارگاہ وچ رکھ کے آندے نے صلوات الرسول حضور سانو دعائی دے دے. بندے کتھوں دے نے؟ پھر بولو کتھوں دے نے؟ پنڈ دے بندے نے تے بارگاہ رسالت چاہ کے نا ینفقو تھوڑا جا خرچہ جا کیتا نے آ کے کوئی پیسے اگے رکھ کے نا تے آندے پتہ کی نے صلوات رسول سانو نا رسول دی دعا چاہیے.
जिन्होंने रसूल की दुआ चाहिए सुभान अल्लाह कहो। ये बंदे आते हैं हुजूर सानू दुआ चाहिए, हुजूर सानू दुआ चाहिए, हुजूर सानू दुआ चाहिए, सलावात रसूल हुजूर सानू तुहाडी दुआ चाहिए। मौलाए रसूल की दुआ कोई खास गल है? अल्लाह ने सूरह नूर में इरशाद फरमाया, ये 24 नंबर सूरह है, 63 नंबर आयत है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला तजअलू दुआ रसूली बैनकुम का दुआई बातिकुम बादा। ओए चलियो तुहाडी दुआ हो रे, मोहम्मद दी दुआ हो रे, ओए चलियो तुहाडी दुआ हो रे, मोहम्मद दी दुआ हो रे, तुहाडी दुआ हो रे, मोहम्मद दी दुआ हो रे। अगर तुसी थके नहीं तो मैं सूरह नहल की एक आयत पढ़ना, यानी थल्ले सुभान अल्लाह पढ़ने गाज के कहो सुभान अल्लाह। मौला हुक्म कर, अल्लाह फरमाए इन्नका ला तुस्मिउल मौता वला तुस्मिउ सुम्मत दुआ। अंधियां ते बहरियां दा मोहम्मद दी दुआ नाल कोई ताल्लुक नहीं। हाय हाय, अंधे बहरे क्या जाने मोहम्मद की दुआ क्या है, ये अंधे बहरे क्या जाने मोहम्मद की दुआ क्या है। हाय हाय, ये अंधे बहरे क्या जाने मोहम्मद की दुआ क्या है। और मैं तो सब मोहम्मद की दुआ की है। सैयदा आयशा फरमाती ने हुजूर दुआ करते सन, अल्लाहुम्मा आइज़िल इस्लाम बिल उमर इब्न अल खत्ताब। मुस्तफा की दुआ की कबूलियत के वजूद को उमर कहते हैं। आप इजाजत दो मैं आगे कुरान पढ़ूं यार। जन्नत चकारे, मेरा ख्याल है अब सच्ची मुची घंटा हो गया है भाई, हो गया ना घंटा भाई। साढ़े गुजरा ने घंटा 60 मिनटा का ते इत्थे बड़ी मेरी बात आरिफ बड़ी मेहनत है लाहौर वालों। हज़रत आरिफ सत्तार साहब की बड़ी मेहनत है, हाफिज़ असद साहब दामत बरकातुहुल आली इनकी बड़ी मेहनत है, किबला मुफ्ती साहब की बहुत मेहनत है। मैं लाहौर इस तरफ ना भी आऊँ, मैं इन्हें देखता ज़रूर रहता हूँ। बड़ी मेहनती शख्सियतें हैं ये। अच्छा, जन्नत चकारे लोकां कोलों हट के वे अल्लाह दे नेड़े वे बंदे सादक ने बंदे। बस मैं नतीजा दे रहा हूँ और इजाज़त दे रहा हूँ। इब्राहीम सादक, इब्राहीम अच्छा पहला सादक पढ़िया, इब्राहीम सादक, इस्माइल जी। हम 4 घंटे अपने मुरीदीन में कुरान पढ़ते हैं, 4 घंटे हम कुरान पढ़ने के आदी हैं। इस्माइल, मौला अली, अबू बकर, फारूक आज़म, उस्मान गनी, उस्मान गनी, उस्मान गनी, नहीं ज़रूरत, उस्मान गनी, चलो उस्मान गनी, हज़रत अबू बकर, मौला अली, इब्राहीम। वस्कुर फिल किताबी इदरीस, जिक्र करें इदरीस का। मौला ये कौन है? इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिय्या वरफ़अनाहु मकानन अलिय्या। इदरीस सादक। अच्छा हुन मेरी आँखें चख पाओ, इब्राहिम सादक ने किने किया है? अल्लाह ने। इस्माइल सादक ने किने किया है? अच्छा, इदरीस सादक ने किने किया है? मूसा अलैहिस्सलाम सादक ने किने किया है? यूसुफ अलैहिस्सलाम पढ़ ली ये कुरानी को नहीं, फिर टाइम ज़्यादा हो जाएगा। नहीं, मेरी बात सुनो, मेरी गल सुनो। मैं यूसुफ अलैहिस्सलाम को खोलिया तो घंटा पूरा लग जाना है। नहीं बस ठीक है, आज इतना काफ़ी है। अच्छा मैं ठीक है, मैं आपका दिल नहीं तोड़ सकता ना, मैं आपका दिल नहीं तोड़ सकता। मैं थोड़ा मुख्तसर कर लेता हूँ। लो तुहानू सारिਆਂ ਨੂੰ पता है कि उन्हें बांह फड़ी ते अंदर लै गई ते बूहे बंद किए। गल याद आ गई है भाई? आ गई है ना भाई? अगर यूसुफ सादक मैंने पढ़ना है तो मैंने पहली आयत से लेके 101 नंबर आयत तक सारी आयतें पढ़नी पड़ेगी। नहीं चलो मैं शार्ट करता हूँ। मैं कुरान के लफ्ज़ पढ़ रहा हूँ, मैं कोई कहानी नहीं सुनाने लगा।
قرآن دے لفظ پڑھنا پیا. اللہ فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس نے انہیں بہلانا چاہا, اس نے پھسلانا چاہا, وہ خود تو پھسلی ہوئی تھی, اسے انہیں بھی پھسلانا چاہا. تمام دروازے بند کر لیے. جب سارے دروازے بند کیے, وقالت, زلیخا بول کے کہتی ہے ہی تعالیٰ کا اب تو آ جا. حضرت یوسف فرماتے ہیں کالا معاذ اللہ انہ ربی احسن مسویا, خبردار پیچھے ہو جا, میرا رب دیکھ رہا ہے. جب اس نے یہ کہا نا وَلَقَدْ ہمت بِهِ, اللہ فرماتا ہے زلیخا کا ارادہ ہو چکا تھا. وَلَقَدْ ہمت بِهِ, رکے سنو اے صادق کیڑا ہے, وَلَقَدْ ہمت بِهِ, زلیخا کا ارادہ ہو چکا تھا. تو مولا یوسف اللہ فرماتا ہے وَهَمَّا بِهَا, یوسف کا بھی ارادہ ہو جاتا لولا ان رآها برہان ربه, اگر یوسف اپنے رب کی برہان نہ دیکھ لیتا, اگر یوسف اپنے رب کی برہان نہ دیکھ لیتا. یہ مطلب ہے یوسف نو کوئی اللہ دی برہان ہے جڑی بچا گئی ہے. ہائے ہائے, یوسف نو کوئی اللہ دی برہان ہے جڑی بچا گئی ہے. مولا تیری برہان کی ہے. اللہ نے سنا یونس ہے یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم, اے آمینہ دا داد تے میری برہان ہے. شارٹ کیا میں نے, بڑی محنت کے ساتھ میں نے شارٹ کیا, بڑی محنت کے ساتھ میں نے شارٹ کیا. مولا یہ یوسف کون ہے؟ اللہ فرمایا وَإِنَّهُ لَمِنَ الصَّادِقِينَ, ٹھنڈا سبحان اللہ ہے, ابھی بھی ٹھنڈا ہے, ابھی بھی ٹھنڈا ہے. اللہ فرمایا یوسف صادق ہے. یوسف اور مینوں گناؤ سارے یار, میں نتیجہ دے کے نکل رہا ہوں. ابراہیم, موسیٰ, یعقوب, یوسف, ادریس. ہن رکنا, سوچ کے جواب دینا. ابراہیم کنے گیا؟ اچھا, تے موسیٰ کنے گیا؟ ابراہیم صادق نے کنے گیا؟ تے نمرود, نمرود کیا ہے؟ نہیں, نمرود نہیں کیا, اللہ آکھے. اچھا موسیٰ صادق نے کنے کیا ہے؟ تے فرعون نہیں, فرعون نہیں آکھیا. یہ دا مطلب ہے اے سارے او صادق نے جنہوں نے غیرہ صادق نہیں منیا. جسے میں کوئی بات سمجھانا چاہتا ہوں اگر سمجھ آ جائے, بس علماء میرا سلام انہیں, میرا سلام یہ پہنچ گئے, آپ کو پہنچاؤں گا میں ساتھ. اے او صادق نے, اے 1.25 لاکھ صادق ہو رہے جنہوں نے غیرہ صادق نہیں منیا. ایک اور ہی صادق تھی جنہوں غیرہ دے سن لگ رہا ہے کہ بھی تو صادق لگے. کوئی صادق وہ بھی ہے جسے غیر بھی کہتے تھے. چھوٹی سی عمر جب وہ گلی, مکے کی گلی سے گزرتے تھے نا, اندر غیر آندے سن, کرامیں جو غیر کے شاپ لے لیندے سن. لگتا ہے گلی جو صادق لگے. کوئی مثل نہ جانی دی, ہاں قسم رب جاوے جی چڑھ دی جوانی. نہیں اب نہیں, آپ تھک. دیکھیں میرا پورا ارادہ ہوتا ہے پر آپ کا ٹھنڈا سبحان اللہ مجھے روک لیتا ہے. کوئی مثل نہ ڈھولن دی, کوئی مثل نہ اس ڈھولن دی, ہاں چپ کر میرے علی اتھے جانے بولن دی. ہاتھ گورے گورے نے امام الصادقین دے گج کے تو سبحان اللہ. ہاتھ گورے گورے نے اوے توادا سرمائے ماداغ دے ڈورے نے. گل موتیاں دی گانیاں, اوے گل موتیاں دی گانیاں, انہاں سارے صادقاں دا پیر لگدا ہے, سارے صادقاں دا پیر لگدا ہے, ساڈے دل دا جانی. اے ہاتھ جوڑا پکھیاں دا, اوے نالے ساڈا پیر لگدا ہے, نالے چونن اکھیاں دا. ایک باری گج کے کہو سبحان اللہ. ابراہیم صادق, اسماعیل صادق, ابراہیم اسماعیل
जनाब मूसा, हज़रत यकूब, मौला अली, फारूक आज़म, उस्मान गनी, अबू बकर। घर वे इन्हां दा जन्नत दे अल्लाह दे नेड़े वे, बंदियां कोलों हट के वे। मौला जी ठीक है जी, वेखो जी मेरी गल सुनो, मेरी गल सुनो। मैं जो थोड़ा टाइम लाना सी पर उन्होंने कहा जल्दी नेड़े आ जाओ, खलो जाओ, हुण मैं आ गया जी, खलो जाओ। ये सारे सादक ने, अबू बकर हो गए, उमर हो गए, उस्मान हो गए, अली हो गए, हुजूर हो गए, इमाम सादिकीन हो गए। मौला इन्हां सारियां दा घर है उत्थे, ते असीं इत्थे आए बैठे हैं, साडे हिस्से कोई शै नहीं आई। भाई अज किनवा दिन है? 8वां दिन है, रात गुजर रही है, रात गुजर गई है ना? टाइम बताएं, सच मुझे दस छड़े 12-5 रात गुजर गई, अगो 9वां दिन आ गया। मौला अज 9 दिन हो गए ने सानू उन्हां सादकां दी महफिल सजाई बैठे हैं, जे असी इंजी टुर टर जाना है। अच्छा हुण मेरी एक गल सुनो, मैं एक तुहानूं गल दसां, अगर अल्लाह दी कसम मैं इंज एक सादक पढ़िया ना तो सच्ची मुझी दिन चढ़ जाना जी। हुण तुसीं मैनूं इजाजत दिओ, मैं ना सिर्फ इक्को ही आयत पढ़ के दसना चाहना, सारे सादक इधर कर लेने ते सारे काज़ब इधर कर लेने, सादक सामने आ जाएंगे। बस इक्को ही आयत पढ़ लेने। मौला ये बंदे काज़ब केड़े ने? अल्लाह फरमाया हाँ, रसूल फरमाया सी मन जाओ अल्लाह का बंदा है, तो उन्हें क्या सी नहीं होते अब्दुल्ला नहीं होते, इब्नुल्लाह है, अल्लाह का पुत्र है। अल्लाह फरमाया मेरा मुहम्मद इन्होंने कहे फ़कुल तालू नदू अबनाना व अबनाकुम व निसाना व निसाकुम व अनफुसना व अनफुसकुम शुम्मा नबतहिल फनजअल लानतल्लाहि अलल काज़िबीन। सारे काज़ब इधर हो गए सन, जेडे सादक आए सन ना उन्हां विचों एक दा नाम मुहम्मद है, दूजे दा नाम अली है, तीजी दा नाम फातिमा है, चौथे दा नाम हसन है, पंजवें दा नाम हुसैन है। सादक सामने सादक सामने आ गए ने, ओए आ गए ने तो सुभान अल्लाह ही कह लो यार। मौला ये थोड़ा आगे करना यार, मेरी तबीयत तो आप जानते हैं ना, इसको थोड़ा आगे करें यार। उनको समझ आ गई ने, ये सारे सादक ने, इन्होंने सारे दे इमाम सादिकीन हुजूर ने जी। मैं छोड़ रहा हूँ, मैं निकल रहा हूँ, आप बेफिक्र हो जाए, बस मैं छोड़ के निकल रहा हूँ। हुण तुहानूं पता लग गया है कि ये सादक सामने आ गए ने। अच्छा मुझे माफ़ कीजिएगा हज़रत, अगर मैं फिर आया ना तो मुझे आपने याद कराना है, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैति व युताहिरकुम तत्हीरा। इस पे 2 घंटे तकरीर करेंगे। अगले साल मैं होना नहीं, पर मैं मौजू दे छड़े है, मौजू दे दिता मैं। लौरियो मेरी गल सुनो, जे मैं आया ना तो मैनूं याद कराना है कि आयते ततहीर पढ़नी है। 2 घंटे नहीं तो कुरान पढ़ांगे, 2 घंटे आयते ततहीर थे। इन्होंने नारा लगाया इनके बेटे को अल्लाह शिफा आमीन हुजूर का सदका। अच्छा जी सादक सामने आ गए, सादक बाकी सादक जेड़े रह गए वो भी सामने आ गए। इब्राहिम सादक, इस्माइल सादक, याकूब सादक, यूसुफ सादक, मूसा सादक, मुस्तफ़ा इमामुल सादिकीन, अबू बकर सादक, उमर सादक, उस्मान सादक, मौला अली सादक, हसन सादक, हुसैन सादक, फातिमा सादिका। भाई आ गए ने ना, सारे सादक सामने आ गए ने। मौला सादक के हाँ सारे वेख लेने ते असी 9वां दिन पे आउंदा है, साढ़े वास्ते की हुक्म है? हुण मैं एक आयत पढ़ना चाहना, नहीं पढ़ांगा। पूरा पाकिस्तान पड़ा हुआ है, बड़े स्टेशन पड़े हुए हैं, जाके पढ़ूंगा, यहाँ नहीं पढ़ूंगा ये। अच्छा आपने सुननी है लाहौर वालों, ये ते सादक हो गए, इन्हां दा उत्थे घर है, अल्लाह दे नेड़े वे, लोकां कोलों हट गए वे, ते सानू की लभ्या है? सुभान अल्लाह तो मैं दसां मौला इन्हां दा ते घर उत्थे नेड़े हो गया है, सादक भी असां हट गए ने, ते मौला सानू दस सानू की लभ्या है? मौला सानू अज 9वां दिन क्या होया, असीं उन्हां दी महफिल सजाई बैठे हां, मौला सादिकीन ते सामने आ गए ने, ते मौला सानू की करे? अल्लाह फरमाया सुनो, घर ते मैं इन्हां नूं दियांगा, अल्लाह दे नेड़े दियांगा। बंदे सादक ने मौत की तमन्ना कर रहे हैं, तुसी पता की करो, मौला हुक्म कर, सूरह तौबा में साथ हुआ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या
آمنو نے آمنو نے آمنو آمنو نہیں ضرورت نہیں ضرورت نہیں ضرورت نہیں ضرورت نہیں ضرورت. اگر ضرورت ہوگی مجھے پتہ چل جائے گا. ابھی نہیں ضرورت نہیں ضرورت یار نہیں ضرورت نہیں ضرورت. ضرورت ہے گج کے کہو سبحان اللہ. بندے آمنو نے مولائی بندے کون نے اللہ فرمایا الف میم نون واو الف میم نون واو چار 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 اوے کر لگے گا یہ چمن دا نوکر ہے. بندے آمنو نے چار چار الف میم نون واو چار الف میم نون واو چار الف میم نون واو چار. اچھا الف میم نون واو تے آخر پھر ایک الف ہے پنج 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 چار پنج چار پنج چار پنج چار پنج چار پنج چار. ارے نام لینے سے نام لینے سے ابو بکر و عمر کا لب پر ذرا سبحان اللہ کہیں دے کیوں بگڑتا ہے وہ پہلوں میں سنائے شب ہوئی دے جل مدینے ویخ سنجوک مزاراں دا بن یار نبی نام لینے سے نام لینے سے ابو بکر عمر کا لب پر کیوں بگڑتا. مال کٹھا ہو گیا ہے جی حضور کٹھا ہو گیا ہے لے آؤ ادھر جی حضور ہے لو سائڈ تے رکھو حضور رکھ دیتا ہے کوئی شے پیچھے نہیں رہ گئی جی حضور نہیں رہ گئی. اچانک حسن مجتبیٰ آ رہے نے اٹھ کے کھلو گئے اٹھ کے کھلو کے نا 1000 درہم گن کے تے فرماندے نے حضور ہے قبول کرو نا. حسن مجتبیٰ نے 1000 درہم پھریا تے ٹر پے. جدو آپ ٹر پے اچانک حسین شہید کربلا آ گئے حسین آ گئے حسین آ گئے حسین آ گئے. ارے ہم ہیں گدا رسول کے آل رسول کے ہاں ہم ہیں گدا رسول کے آل رسول. مولا علی کے حضرت زہرا بطول کے ارے مل جائیں 4 ذرے تو مل جائیں 4 ذرے تو آنکھوں میں ڈال لوں مل جائیں. اور اللہ سبحان اللہ کہہ لو مل جائیں 4. ایک بار پھر کہو سبحان اللہ. اللہ جڑا سبحان اللہ کبھی ایسے سال مدینے جائے. مل جائیں 4 ذرے تو آنکھوں میں ڈال لوں میرے حسین آپ کے قدموں کے دھول کے. ٹھنڈا سبحان اللہ ٹھنڈا سبحان اللہ. ارے منبر بنا رسول کا منبر بنا رسول کا عرش بری مگر شبیر کی نشست ہے کام رسول کے. نانا جی نانا جی نانا جی اماں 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 صبح عید ہے. ہاں شہزادیو صبح عید ہے تے اماں صبح سارے نے سونے سونے کپڑے پانے نے تے اماں ساڈے کپڑے صادقہ دے منہ نکلیا چپ کرو یہ تہاڈا درزی نہیں آیا. اچھا میں نے گل کا جواب دیو لاہوریو. ویسے یہ جڑی گل سیدہ صادقہ فرمائی ہے کہ جے تہاڈا درزی نہیں آیا کسی پسند دے مولوی نو پوچھ کے دسنا ویسے بی بی پاک نے کسی درزی نو کپڑے تے میں سے دیتے ہی ہونے نے. میں نہ پوچھ کے دسنا اسی دستے پہنے نہیں
وہ یار پوچھ لینا چنگا ہوندا ہے نہیں یہ مطلب پوچھنے کی لوڑ نہیں نا دتے دوتے کوئی نہیں سن تے پھر من جو اس گل نو شادی کا آندے ہی انہوں نے ادھروں منہ نکلے جے تواڈے دردی کپڑے نہیں لے آیا استاد ملائکہ نو اللہ پہ فرماندا جبریل جا جنت میں جو دو جوڑے نہیں لے تے جا کے اے نہ کہ میں فرشتے دا استاد آیا وا نا بی بی دے بو دردی نکلیا بوا کھڑکا کے کہنے انا خیال کی رسنین سجدو بوا تے لاؤ تواڈا دردی آ گیا جوڑے آ گئے بس آخری لفظ ہے یار مجھے اجازت دو آخری لفظ ہے آج طبیعت میں شکت نہیں ہے میں شہادت نہیں پڑھ سکوں گا مجھے معاف کر دیجئے گا بس فضائل اور مجھے اجازت دو کپڑے آ گئے ایک جوڑا امام حسن پہن لیا ایک جوڑا جناب حسین پہن لیا صبح دن چڑھ گیا ادھروں او آ گئے ساریاں نو اللہ صادق آکھیا ہے انہاں نو غیر صادق منیا ہے ادھروں او آ گئے بس آخری جملے ہیں لول والو جدوں او آئے نا او آ کے فرماندے نے اج بڑے سونے کپڑے پائے نے نانا جی اج عید ہے نا ہاں پتر عید ہے تے نانا جی سارے بندے عید پڑھن جاندے پے نے تے اساں نہیں جانا ہاں جانا ہے کیوں نہیں جانا تے نانا جی سارے اپنی سواریاں تے آئے نے تے حضور ساری سواری نہیں لے آئے آپ فرماندے نے گھبراندے کیوں اڑاؤ نا آپ ادھر کے بیٹھے ہیں آپ فرماندے حسن تسی ایتھے آؤ حسین تسی ایتھے آؤ تمہاں چپ کے کھلو کے اندر میں سارے نبیوں دا سردار ہوں تہاڈی سواری آئے جدو توتے مصطفیٰ چکے میں نا مدینے کے بازار میں جدو حضور داخل ہوئے نے بس آخری دو جملے ہیں مدینے کے بازار میں جدو حضور داخل ہوئے نے نا مدینے کے بندے بیٹھے آگے او چھڑو ہے او تے ویکھو او چھڑو خانیاں سواریاں او تے ویکھو سانو کیا میں بلا کیا میں برا ہوئے او تے ویکھو او تے ویکھو جوانو وہ کون ہے تسی کہو تے میں قرآن پڑھی نہ چھڈا یار مولا یہ کون ہے علی فرمایا علی سے یہ نار وہی نہ کل کوشر ہے باسے بشیر و نذیرہ ہے باسے دل کا رسول فضلنا بعدہم آباد ہے شاسے سما اور رسول کتاب الذین استثینا ہے جن سے جاہد فی سبیل اللہ ہے سین سے سراج منیرہ ہے سین سے شاہدم و مبشر و نذیرہ ہے دال سے داعی اللہ ہے زال سے ذالک الکتاب ہے دنیا کو ایسا پڑھا کسی کی نظر ہے محمد کسی کی ادا ہے محمد ارے فنا تو نہیں ہے بقا ہے محمد فنا تو نہیں ہے بقا ہے محمد ارے یہ کس نے کہا کہ جدا ہے محمد حقیقت میں نور خدا ہے محمد سواری بڑی سونی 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 میں کی دسا سواری بڑی سونی جنہیں ٹھنڈا سبحان اللہ اس کو چوکھی سونی کچھ نہیں کرتے میں اس کو بھی چوکھی سونی اللہ کی بس میں اس کو بھی چوکھی سونی میں پھر کیا میں اس کو بھی چوکھی سونی سواری بڑی سونی ہے سواری بڑی سونی ہے سواری بڑی سونی ہے حضرت فاروق اعظم سامنے آئے حضور بڑیاں سواریاں آئیں نے پر سواری بڑی سونی ہے حضور بڑیاں سواری او فاروق لے او محمد تھے آپ فرماتے ہیں تکو ذرا سواری بڑی سونی ہے جب فرمایا تکو سواری بڑی سونی ہے مصطفیٰ چہرہ اٹھا کے فرماتے ہیں فاروق اعظم سواری بھی سونی ہے یہ اللہ تک سے نہیں سوار بھی سونے نہیں نبی حسین سے کاندھے سجائے پھرتے ہیں نبی حسین سے کاندھے سجائے پھرتے ہیں رسول اپنا ہی بچپن اٹھائے پھرتے ہیں جزاک اللہ
میری حد کھا گئی ہے. تمہیں پتہ ہے فرید دا نعرہ لاوی جاؤں گے تو سنی جاؤں. امیر شام جناب امیر معاویہ رضی اللہ عنہ تشریف فرما ہے, جلوہ گر ہیں, حسن مجتبیٰ بیٹھے ہوئے ہیں. نہیں چاہیے چھڑ دینے. آپ کو فرما رہے ہیں کہ شہادت پڑھے بغیر آپ نہیں جائیں گے. حضرت فرما رہے ہیں قبلہ حافظ قاری محمد اسد اتاری, میں کبھی بھی ان کی نہیں موڑنے والا. امیر شام فرما رہے ہیں یا حسن یا حسن. امیر معاویہ فرما رہے ہیں یا حسن. آپ چہرہ اٹھا کے فرماتے ہیں جی امیر شام. یا حسن ایک بات تو بتائیں. فرمائیے یا حسن جو کام آپ کے نانا کرتے تھے آپ بھی کر لیتے. آپ فرماتے ہیں آپ بات کیجئے, آپ حکم کریں, آپ بات کیجئے. آپ فرماتے ہیں مجھے یہ بتائیں جس درخت کے نیچے آپ جلوہ گر ہیں بیٹھے ہوئے ہیں اس کے اوپر کھجوریں لگی ہوئی ہیں, اوپر نہیں دیکھنا, مجھے بتائیں کتنی کھجوریں لگی ہیں. اونچائی کا تسینہ کہ امام حسن ان کر کے وندے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 نا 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 نا. امام حسن امیر شام کا چہرہ دیکھ کے فرماتے ہیں اس کے اوپر نا 24,424 کھجوریں لگی ہیں. جب کہا نا 24,424 کھجوریں لگی ہوئی ہیں, امیر شام حضرت امیر معاویہ نے اپنی فوج کو بلایا ادھر آؤ اوپر چڑھو, ایک بھی کھجور ادھر کی ادھر نہیں ہونی چاہیے. سارا دن آگے فوج کھجوروں تھلے رک جانے, ایک ایک کر کے گننی شروع کی تھی. نہ ہی ایک کاٹے نہ ہی ایک واتے, نہ ہی ایک کاٹے نہ ہی ایک کاٹے نہ ہی ایک واتے. امیر معاویہ حضرت امام حسن کا چہرہ دیکھ کے فرماتے ہیں یا امام آپ پہ وحی آتی ہے؟ آپ فرماتے ہیں نہیں امیر شام کو ہمارے نانا پہ آتی تھی. تو یا امام یہ کیسے اتنی نکلی ہے, نہ کم ہے نہ زیادہ ہے؟ آپ فرماتے ہیں کیسے ویسے تو مجھے نہیں پتا, میرے منہ جنیاں نکلنیاں سب اونیاں ہو جانیاں سب امیر شام نے کی وجہ کی ہے. آپ فرماتے ہیں امیر شام عزیز صادق چلے ساری بات رہ گئی. میں وہ فاروق اعظم کو نہیں ٹچ کر سکا, وہ جو جرم والا میں نے شروع کیا, میری تھکاوٹ بھی حضرت کے حکم کو میں نے فالو کیا ہے. 4 شعبان کو یہ قافلہ چلا ہے. بی سائلنٹ پلیز. 4 شعبان کو یہ نکلے ہیں, آپ جانتے ہیں 6 ماہ کا سفر کرتا ہوا محرم میں یہ قافلہ سرزمین کربلا پہنچا. ان میں ایک شہزادہ بھی تھا 6 ماہ کا, آ گیا نا دین میں. کربلا میں جا کے اس کی عمر 6 ماہ تھی. تو پھر مان جو جب گھر سے چلا پھر چند دن کا ہی ہوگا نا. ساری زندگی کا حسین کا بیٹا ہے, مسافر بیٹا, کربلا کی سرزمین ہے. مجھے جیسے حکم ہے میں وہی فالو کر رہا ہوں. ہاں حسین پاک نے جا کے اس جگہ کو خود خریدا. بالکل سید ہیں, صدقے نہیں لیا کرتے. سید صدقے نہیں لیا کرتے اور قبضے نہیں کیا کرتے. چلو میں آگے چلتا ہوں, میں آیا پھر پڑھوں گا. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اس کی ڈیٹیل میں قرآن پڑھیں گے تو پھر اس طرف آ جائیں گے. علامہ فخر الدین رازی پہ آئیں گے باقاعدہ, ڈیٹیل سے اسے میں پڑھوں گا. ہاں جی یہ پھر آیا تو یہ آئندہ کا موضوع میں دے رہا ہوں, یہ اگر آیا تو. چلو میں آگے چلتا ہوں جی, میں آگے چل رہا ہوں قبلہ. ہاں شہادتیں ہو رہی ہیں, شہادتیں ہو رہی ہیں. اصغر قربان ہے, عباس قربان ہے, شہزادے قربان ہو رہے ہیں. ایک بات یاد رکھو, کسی تخت کے لیے حسین کربلا نہیں گئے, کسی تاج کے لیے حسین کربلا. اے محمد کے شانوں پہ بیٹھنے والوں کو تخت کا لالچ نہیں ہوتا. کسی تخت کے لیے حسین کربلا نہیں گئے, کسی تاج کے لیے حسین کربلا نہیں گئے. ایک دیکھیں جی جب سب نے بیعت کی تو انہوں نے کیوں کی, دیکھیں جی جب سب نے بیعت کی تو انہوں نے کیوں کی, دیکھیں جی جب سب نے بیعت کی تو انہوں نے کیوں کی, دیکھیں جی جب سب نے بیعت کی تو انہوں نے کیوں نہیں کی, دیکھیں جی جب سب نے بیعت کی تو انہوں نے کیوں نہیں کی, دیکھیں جی جب سب ہے نا جی ہے نا جی ہے نا جی. میں ہاتھ جوڑ کے عرض کرتا ہوں جب انہوں نے بیعت نہیں کی تو سب نے کیوں کی. میں بس ہمارا اپنا موقف ہے, جب ہم اس طرح کہتے ہیں تمہارا اپنا موقف ہے, ہمارا اپنا موقف ہے. ہمیں تو یہ پتا ہے جب انہوں نے بیعت نہیں کی تو سب نے کیوں کی. ٹھنڈا
ज़्यादा सुभान अल्लाह है, घर जाके कहो ठंडा है अभी भी। मैं हमारा अपना मतलब देखे जी, एक तरफ सहाबी का बेटा है, एक तरफ दूसरा भी सहाबी का बेटा है, देखें जी वो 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 भी सहाबी का बेटा है। फिर क्या हुआ अगर लड़ भी पड़े, वो भी रज़ी अल्लाह, वो भी रज़ी अल्लाह। इन्होंने हाथ जोड़ के दसो शर्म कर, एक पासे सहाबी का पुत्र, एक पासे मोहम्मद का पुत्र है। आप कहो मैं इस बात पे कुरान पढ़ूं, नहीं पढ़ने वाला, नहीं पढ़ने वाला, नहीं नहीं मैं 10 मिनट का बर्दाश्त कर रहा हूं बड़ी देर का, आप नहीं पढ़ने वाला, छोड़ के निकल जाऊंगा। अगर ये सुनना है कि वो मोहम्मद का बेटा है, गज के कहो सुभान अल्लाह। मौला ये मोहम्मद का बेटा है। अल्लाह ने सूरह इनाम में इरशाद फरमाया, ये 6 नंबर सूरा है, दोबारा से तकरीर शुरू हो गई है। ये 6 नंबर सूरा है। इमाम मूसा काज़िम ने किसी से पूछा था, या इमाम आप तो बेटी के बेटे हैं, या इमाम आप तो बेटी के बेटे हैं, या इमाम इमाम मूसा काज़िम से पूछा जा रहा है, या इमाम आप तो बेटी के बेटे हैं, बेटी के बेटे बेटे नहीं होते, बेटे के बेटे बेटे होते हैं, बेटी के बेटे दोते होते हैं, नवासे होते हैं, बेटे के बेटे बेटे होते हैं, बेटे के पुत्र पुत्र होते हैं, तुसी के में पुत्र हो। इमाम मूसा काज़िम ने इसे जवाब देने के लिए 3 आयतें पढ़ी। सादिकीन जब भी पढ़ते हैं आयतें पढ़ते हैं। इमाम मूसा काज़िम ने 3 आयतें पढ़ी। आप फरमाते सुन लो, मैं बताऊं कैसे हम मोहम्मद के बेटे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, व वहबना लहू इसहाक़ा व याक़ूबा कुल्लन हदैना व नूहन हदैना मिन क़ब्लु व मिन ज़ुर्रिय्यतिही दाऊदा व सुलैमाना व अय्यूबा व यूसुफ़ व मूसा व हारूना व कज़ालिका नज़्ज़िल मुहसिनीन व ज़करिया व यहया व इलियासा कुल्लुम मिन सालिहीन। आप में सुन लो, जिवें ईसा अलैहिस्सलाम अपनी अम्मा मरियम की वजह तो इसहाक दे पुत्र ने, असी अपनी अम्मा फातिमा की वजह तो मुहम्मद दे पुत्र। हाँ शहादतें हो रही हैं, बस आखिरी जुमले लो, शहादतें हो रही हैं। एक बुजुर्ग आए घोड़े पे, हाथ में जुल्फ़कार है। ये बुजुर्ग जैसे ही घोड़े पे आए, एक जवान करीब आके कहता है, बाबा किधर? आप फरमाते हैं अकबर। अल्लाहु अकबर। अकबर अमर है। नहीं बाबा, तारीख में लिखा जाएगा बाप बूढ़ा चला गया, जवान देखता रह गया, मेरे होते नहीं जा सकते। आपने कहा है अकबर तू जानता है तुझे तेरी पुप्पी ने पाला है, जा अपनी पुप्पी से इजाज़त ले, मेरी तरफ से इजाज़त है। बस 2 जुमलों में लो और मुझे इजाज़त दो। डिटेल में जाया जा सकता है लेकिन बस मुझे इजाज़त दो। सैयद आए, घोड़े पे सवार हुए। हुसैन ने अपने हाथों से अपने बाबा की दस्तार सजाई, अपने हाथों से बाबा की जुल्फ़कार, अली की जुल्फ़कार पकड़ाई। कहा बेटा इजाज़त है। आप जानते हैं सैयदा सकीना करीब आई। मैं नहीं जा रहा डिटेल में, बस यारा करबला का मैदान है, गाजर और मूलियों की तरह काट रहे हैं, उलमा आपको सुनाते रहते हैं। बस अली के शेर का शेर है, हाँ जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, अली के शेर का शेर है, अली के शेर का सदा खुश रहो, अली के शेर का शेर है। वक्त आया प्यास लगी, जब जनाब इमाम अली अकबर को प्यास लगी, पीछे मुड़ के देखा, हुसैन आवाज़ दे के फरमाते हैं अकबर तू जानता है आज 3 दिन से पानी बंद है, फिर भी अगर प्यास है करीबा, अपनी अंगूठी उतार के फरमाते हैं ये ले, ये मेरे नाना की है, इसे चूस ले तसल्ला हो जाए। हाँ उसे चूमा चूसा तसल्ली हो गई। दूसरी दफ़ा गए, फिर तीसरी दफ़ा आए, फिर उठी, तीसरी दफ़ा गए, बस बात ख़त्म किए देता हूँ। आखिर उन्होंने यजीदियों ने देखा अली के शेर का शेर है, मुकाबला नहीं हो पाएगा। तीरों की बारिश इनकी तरफ आई, वजूद अली अकबर, जस्द अकबर ज़मीन पे आया। हुसैन जल्दी से करीब आए, बस 2 जुमले और हैं। अपनी गोद में रखा, सर से मट्टी उतार के फरमाते हैं अकबर कोई ऐसी ख्वाहिश तो नहीं जो दिल में रह गई, अकबर कोई ऐसी ख्वाहिश तो नहीं जो दिल में रह गई। चेहरा हुसैन को देख के अकबर अर्ज करते हैं ना बाबा, दीन मिला, इस्लाम मिला, सदाकत मिली, हमारा घर सादिक है, बाबा मक्का मिला, बाबा मदीना मिला, बाबा हर चीज़ मिली, बल्कि बाबा मुझे तो सूरत मुस्तफ़ा भी मिली।
بابا صورت مصطفیٰ ملی ہے. بس اجازت دو لاہور والوں، بابا ساری خواہشیں پوری ہیں لیکن ایک خواہش اپنے دل میں لے کے جا رہا ہوں. نا اکبر ایسا مت کرنا، حسین ہے، کربلا کا میدان ہے، علی اکبر کا جسم اطہر ہے، حسین فرما رہے ہیں، اکبر ایسا نہیں کرنا. بات کر کیا خواہش ہے؟ باپ کا چہرہ دیکھ کے اکبر عرض کرتے ہیں بابا مدتوں کی بچھڑی ہوئی میری بہن بی بی زہرا، آپ جسے مدینے چھوڑ کے آئے ہیں آج اسے ملنے کو دل کر رہا ہے. جب یہ بات آپ نے کی آپ فرماتے ہیں نا اکبر خواہش دل میں نہیں لے کے جانی. میدان کربلا میں حسین نے اپنی 2 انگلیں اوپر آسمان میں کی اور کہا بیٹا میری انگلوں کے درمیان میں دیکھ. جب اکبر نے اپنے بابا کی انگلیوں میں دیکھا مدینہ شہر نظر آ گیا. ہائے ہائے، نانا جی کے رونے کے پاس روتی ہوئی سجدہ صغرا نظر آ گئی، اپنے بھائیوں کے لیے دعا کرتی سجدہ نظر آ گئی. بابا یہ بھی خواہش پوری ہو گئی. اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اس وقت کلیجا کا کسے حال سناؤں، اور اس وقت کلیجا کا کسے حال سناؤں، اے لال تجھے خاک میں کس طرح چھپاؤں. ہاتھوں سے میرے خاک گرائی نہیں جاتی، صورت تیری مٹی میں چھپائی نہیں جاتی. ارے یہ کہہ کے پھر گردنے تسلیم جھکائی، وہ چاند سی صورت مٹی میں چھپائی. اپنے بیٹے کو دفنا کے حسین فرماتے ہیں فرمایا کہ ڈر ڈر کے نہ رونا علی اکبر، میں آتا ہوں آرام سے سونا علی اکبر. قل ان کانت لکم الدار الآخرۃ خالصۃ من دون الناس. مصطفیٰ ان سے کہہ دے جنت میں گھر چاہیے ان اللہ، اللہ دے بڑا ہی نیڑے بھی، خالصۃ من دون الناس، لوگاں کو ہٹ کے بھی. فتمنوا الموت ان کنتم صادقین، موت کی تمنا کرو اگر تم صادق ہو. وَلَن يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ. تم اور میں نہیں کر سکتے کیونکہ ہم جانتے ہیں ہم نے آگے کیا بھیجا ہے. آل سے اگر وفا کرو گے دنیا تم سے وفا کرے گی، مناؤ گے اگر شبیر کا غم بنت زہرا دعا کرے گی. چھوڑ کر سبھی جھوٹے راہبر آؤ ہم پر علی کے در پر، امام اگر بوتراب ہوگا قبر کی مٹی حیا کرے گی، قبر کی مٹی حیا کرے گی. کربلا والوں نے زندہ کر دیا اسلام کو، جان دے کر رکھ دیا دین نبی کے نام کو. اللہ میری دعا ہے مفتی محمد کاشف جمیل القادری، مفتی محمد عارف ستار قادری، حافظ محمد اسد عطار قادری، اللہ انہیں سدا سلامت رکھے، احباب کو اللہ سلامت رکھے. مجھے معاف کرنا میں آج بھی کوئی گفتگو نہیں کر سکا. انما یرید اللہ پہ پھر بات کریں گے. وما علیہ الا البلاغ.